نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما Allahumma inni as'aluka ilman nafian rizkan tuayyiban wa amalan mutakabbala Ameen summa ameen. Hazrat Nuh alayhi salam ka tazkara. Hazrat Nuh alayhi salam ulul azam anbiya mein se ek ulul azam nabi hai. Ulul azam anbiya mein 5 nabiyon ka tazkara maujood hai. Hazrat Nuh, Hazrat Ibrahim alayhis salam, Hazrat Musa, Hazrat Isa alayhis salam, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Nuh ko nabi isliye kaha jata hai ki in par koi ilhami asmani kitab nazil nahi hui aur ulul azam anbiya ki fehrist mein isliye shamil kiya jata hai ki inki ek taweel tabligh aur daawat ka daur कि इतनी तवील दावत के बावजूद भी सिर्फ 40 साथी साहिब ईमान साथ शामिल हुए. कुरान की 28 सूरतों में इनका तذکرہ अलग अलग किस्सों की शक्ल में मौजूद है. हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल अबुल बशर, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल हजरत आदम अलैहिस्सलाम से जुड़ती है. حضرت آدم علیہ السلام ابو البشر یعنی تمام انسانوں کے باپ پکارے جاتے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام کچھ کتب میں حضرت آدم علیہ السلام کے 5000 سال بعد آنے کا تذکرہ بھی ملتا ہے, لیکن کچھ کتابوں میں مثلا تاریخ ابن قلدون میں حضرت نوح علیہ السلام کا جو عالمگیر طوفان ہے اس کا 2242 سال بعد, حضرت آدم کے 2242 سال بعد آنے کا تذکرہ بھی ملتا ہے. حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کے درمیان دو انبیاء کا تذکرہ ہمیں حدیث میں ملتا ہے. حضرت شیشت علیہ السلام جو حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے تھے, شیشت کا مطلب ہے ہدیہ, عطیہ یا تحفہ. حضرت شیشت علیہ السلام کا لقب ہبۃ اللہ بھی تھا, کیونکہ ہمیں پتا چلتا ہے کہ جب حابیل اور قابیل کے اس قتل کی روداد کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کے ایک بیٹے کو قتل کر دیا گیا, ایک بیٹا قاتل اور دوسرا مقتول, تو ماں کو اتنا غم اتنا دکھ کی کیفیت کہ 5 سال تک ولادت نہیں ہوئی, کوئی اولاد نہیں ہوئی. اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیٹا حضرت شیشت علیہ السلام ان کو ہبۃ اللہ, اللہ کا ایک تحفہ اور ہدیہ پکارا جاتا ہے. اور دوسرے نبی حضرت ادریس علیہ السلام, حضرت نوح علیہ السلام سے پہلے ان دو انبیاء کا تذکرہ ہمیں حدیث سے ملتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام گویا ابو البشر ثانی ہے, اور ان کا اگر میں آپ کو نسب نامہ بتاؤں, نوح ابن لامک, نوح ابن لامک ابن متوشلخ ابن خناؤ اکثر حضرت ادریس علیہ السلام کا نام بتایا جاتا ہے, ابن یرو, ابن ملائل, ابن قائن یا ابن قنین, ابن انوش, ابن شیشت, ابن آدم. تو گویا دو نبی اس لڑی میں پہلے بھی موجود ہیں, اور لڑی کا سلسلہ ڈائریکٹلی حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ جڑتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام کی اولادوں میں 5 بیٹوں کا تذکرہ ملتا ہے. یافس جو سب سے بڑا بیٹا, سام جو منجلہ بیٹا, حام جو چھوٹے نمبر پر سب سے چھوٹی عمر کا بچہ. یافس کو ابو روم کہا جاتا ہے, یعنی ان کی اولاد جس جن علاقوں کے اندر آباد ہوئی اس کے حوالے سے یافس کو ابو روم کہا جاتا ہے, سام کو ابو العرب کہا جاتا ہے, اور حام کو ابو الحبش کہا جاتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام کا تیسرا بیٹا, چوتھا بیٹا کنعان, عرب کے لوگ اسے یام کہتے تھے. کنعان وہ نافرما بردار بیٹا
جو طوفان نوح کے دوران ہلاک ہوا. میں پھر دہرا رہی ہوں, عرب کے لوگ اسے یام کے نام سے جانتے ہیں. ایک اور لڑکا عابر, یہ طوفان سے پہلے ہی فوت ہو چکا. اور پھر ایک چھویں لڑکے کا نام بونا ترر, یہ حضرت نوح علیہ السلام ہی کی اولاد میں سے ثابت ہیں, لیکن ان کی آگے کوئی نسل نہیں چلی, لہٰذا ان کا تذکرہ اکثر کتب میں نہیں ملتا. بنیادی طور پر تین بیٹے یافس, سام اور حام, انہی سے حضرت نوح علیہ السلام کی اگلی نسل بھی چلی. یہ تینوں بیٹے حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان بھی لائے تھے, اور یہ وہ اہل خانہ ہیں جو بچا بھی لیے گئے تھے. انہی سے حضرت نوح علیہ السلام اور بنی نو آدم کی اگلی لڑی چلی. لیکن تیسرا بیٹا کنان, وہ نافرمانی اور سرکشی کی وجہ سے ہلاک کیا گیا. حضرت نوح علیہ السلام کا علاقہ عراق کا علاقہ ہے. دجلہ اور فرات کے درمیان دو بڑے بڑے دریا, یوفریٹیز اور ٹگرس, دجلہ اور فرات کے درمیان کا یہ علاقہ بالکل موصل کا جو علاقہ ہے اس کے گرد و نواح میں یہ علاقہ آتا ہے. یہ بنیادی طور پر یہی علاقہ ان کی تبلیغ کا مرکز رہا. امام بخاری, ابن ابی حاتم, ابن جریر اور قتادہ سے روایت بتاتے ہیں کہ جب صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ کرام عراق کا علاقہ فتح کر کے الجزیریہ کے علاقے کی طرف گئے, تو وہاں پہ انہوں نے باقیردہ نامی ایک بستی کے اندر باقاعدہ کشتی دیکھی. جودی پہاڑ کا تذکرہ کہ اس بستی کے اندر کشتی دیکھی, اور باقاعدہ انہوں نے عراق کے اس علاقے کے اندر مسلمانوں نے اس کا تذکرہ فرمایا, اور یہ عہد صحابہ کا دور ہے. آج بھی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ عراق کی یہ موصل کے علاقے جو ہیں, ان علاقوں میں اگر جائیں تو لوگ وہاں پہ لکڑی کے ٹکڑے بیچتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے لکڑی کے ٹکڑے ہیں, اور ان کے بقول اگر ان کو پانی میں بھگو کر پیا جائے تو تبرک کے طور پر استعمال کرنے کے لیے لکڑی کے ٹکڑے ان سے علاقوں میں بیچے جاتے ہیں. تو گویا ان کا بنیادی علاقہ جو ہے وہ عراق کا علاقہ تھا. کشتی جہاں پر ٹکی, وجودی پہاڑ کا تذکرہ, قرآن میں جودی پہاڑ کا نام آیا ہے. جودی پہاڑ اگر ہم دیکھتے ہیں تو موصل کے بالکل شمال میں ایک جزیرہ ابن العربی ہے, ابن العمر ایک جزیرہ ہے. اس کے بالکل آس پاس کا یہ علاقہ ہے جہاں جودی پہاڑ کی لوکیشن ہے. پہاڑی سلسلہ جسے انگلش میں اینڈیز اور اردو میں کوہ ارارت کے نام سے جانا جاتا ہے, یہ اینڈیز کا جو پہاڑ کا سلسلہ ہے اس کے بالکل نواح میں یہ جودی پہاڑ موجود ہے. کوہ ارارت کا یہ پہاڑی سلسلہ شمال میں آرمینیا سے, آرمینیا کے جو سطح مرتفع جو پلاٹوز ہیں آرمینیا کے, وہاں سے یہ شروع ہوتا ہے, اور جنوب میں یہ کردستان کے علاقے تک جاتا ہے. بالکل ایک پہاڑی سلسلہ ہے اینڈیز کا, یہ شمال میں تو آرمینیا سے شروع ہوتا ہے اور جنوب میں یہ کردستان تک ایکسٹینڈ کرتا ہے. تو یہ اس پہاڑی سلسلے کے نواح کے اندر یہ پہاڑ ہے جودی پہاڑ, جہاں پر یہ کشتی کا تذکرہ جو ہے وہ ملتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کی غلط روی اور گناہ کیا تھے؟ ہمیں تاریخ سے پتہ چلتا ہے کہ یہ قوم شرک کا آغاز کر چکی تھی. روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اس قوم میں پانچ بڑے بڑے صالحین تھے, نیکوکار صالحین تھے. یہ جب ایک کے بعد دوسرا فوت ہوتے گئے تو قوم کے لوگ جو ان کے ساتھ, آپ کو پتہ ہے کہ دین اسلام تو آ چکا تھا, حضرت آدم علیہ السلام, حضرت شیشت علیہ السلام, حضرت ادریس علیہ السلام, دین توحید ہی کا تو پیغام, دین اسلامی کا تو پیغام لے کر آئے تھے, لیکن حضرت نوح علیہ السلام کی قوم شرک کا ارتکاب کرنے والی قوم بن گئی, بت پرستی اور شرک. اب جب یہ پانچ صالحین فوت ہو گئے جن کا نام ود, سوا,
یعوس، یعوق اور نصر، یہ دہرائے جائیں گے بار بار، اس لیے پریشان مت ہوں. ود سوا یعوس، یعوق اور نصر، یہ پانچ ان کے صالحین یہ جب فوت ہو گئے تو لوگ بہت زیادہ غمزدہ ہو گئے. اور یاد رکھیے گا، جب کوئی فرد یا جب کوئی گروہ غم کے بادلوں کو اپنے دل کے اوپر طاری کر لیتا ہے تو پھر شیطان ایسے غم کے اندھیرے میں اس کو بڑی آسانی سے اچک لیتا ہے، اس کا وہ لقمہ تر بن جاتا ہے. یہ اس غم کی کیفیت میں ان نیکوکاروں، ان صالحین کی قبروں پر بیٹھے روتے رہتے تھے، مایوسی، نا امیدی، ڈپریشنز جس دل کے اوپر چھا جاتی ہیں، وہ شخص، وہ فرد شیطان کا ترنے والا بن جاتا ہے. یہ قبروں کے اوپر بیٹھے ہوئے وہاں روتے رہتے تھے اور مایوس ہوتے رہتے تھے، آنسو بہاتے رہتے تھے ان کی یاد میں. شیطان نے ان کی ساری سرگرمیاں نیگیٹو، نان پروڈکٹیو کاموں پہ لگا دی. ماضی کے تعلق میں جب مایوسی اور نا امیدی آ جائے تو پھر ایسے ہی رویے نظر آنے لگتے ہیں. شیطان نے ان مایوسوں کے اور ان ڈپریسڈ اور ڈس اپوائنٹڈ اور پریشان اور غمزدہ لوگوں کے دلوں میں ایک فتنہ ڈالا. اور یہ فتنہ کیا تھا کہ دیکھو، تم مرد تو اپنے صالحین کی ان قبروں پر آ جاتے ہو، ان کو یاد بھی کر لیتے ہو، ان کی قبروں کو دیکھ بھی لیتے ہو، ان کی یادوں کو تازہ بھی کر لیتے ہو، تمہارے بیوی بچے، تمہارے اہل خانہ ایک تو اس سے محروم ہے، اور تم بھی باقی کا وقت جب ان کے قبروں پاس نہیں آتے ہو تو تم بھی ان کے قرب سے محروم ہو. تم کیا کرو، تم ان کے چھوٹے چھوٹے بت بنا کے نا ان کی قبروں پہ رکھ لو، تمہیں تو تھوڑی دیر کے بعد ان کی شکلیں بھی بھول جائیں گی. اللہ اکبر! ارے صالحین کی شکلیں یاد رکھنا ضروری تھا یا ان کی تعلیمات، ان کے پیغامات، ان کی تربیت، ان کے سنہرے اقوال، ان کے نمونے یاد کرنے ضروری تھے؟ شیطان پازیٹو کام کی طرف نہیں، ہمیشہ نیگیٹو کام، نان پروڈکٹیو کاموں کی طرف جاتا ہے، منفی کام کرواتا ہے. اس نے ان کے دلوں میں ڈالا، ابھی قبروں کے اوپر آتے ہو، چار دنوں میں تمہیں شکلیں بھول جائیں گی، تمہاری اگلی نسلوں کو ان کی شکلیں بھول جائیں گی، پھر کیا کرو گے؟ ان کے چھوٹے چھوٹے بت بنا کے ان کی قبروں کے اوپر رکھ لو. گویا شیطان کامیاب ہو گیا. اور یاد رکھیے گا، شیطان کام ہمیشہ دھیرے دھیرے کرتا ہے، آہستہ آہستہ لوگوں کو اپنی ڈھب پہ لاتا ہے، اور یہ پیچھے سے حملہ ایسے ہی کرتا ہے، شوگر کوٹڈ طریقے سے. اب انہوں نے چھوٹے چھوٹے قبروں پر بت بنا کے نصب کر لیے. تھوڑی دیر کے بعد شیطان نے اگلا حملہ کیا. تم تو آتے ہو ان کی قبروں کے اوپر، ان کے بتوں کو دیکھ لیتے ہو نا، تمہارے بیوی بچے اس دیدار سے محروم رہ جاتے ہیں، اس قرب سے محروم رہ جاتے ہیں، اور تم بھی جب نہیں آتے ہو تم بھی اس قرب سے محروم رہتے ہو. اچھا پتہ ہے کیا کرو، یہ کام تو تم نے بہت اچھا کیا تھا، مزید ایک اور کام کرو. کیا کرو؟ ان بتوں جیسے چھوٹے چھوٹے بت بنا کے اپنے اپنے گھروں میں بھی لے جاؤ، تاکہ ہر وقت اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے یہ بت تمہارے سامنے ہو، تمہارے ان محبوب صالحین کی یادیں تمہاری آنکھوں میں تازی رہیں، ان کا نظارہ تمہاری آنکھوں کا سرما بنے، اور بس تمہیں اور تمہارے گھر والوں کو یہ کبھی بھی نہ بھولیں. ارے گھر والوں کو خود کو ان کی تعلیمات یاد کروانی تھی، ان کے نمونے سکھانے اور اپنانے تھے، یا بت بنانے تھے؟ شیطان ایسے ہی کرتا ہے. انہ لکم عدو مبین ہی تو ہے. اب کیا ہوا، اس طرح اس نے اس قوم کو اپنی ڈھب پر لے آیا، اور ہر گھر کے اندر ان کی تاکوں میں بت پہنچا دیے. اس نے کہا تھا نا، میں ان کے آگے، ان کے پیچھے، ان کے دائیں بائیں سے ان پر حملہ کروں گا، ان کے ہر راستے پر بیٹھ کے ان کو جنت کے راستے سے پھٹکاؤں گا. اب جناب، ہر گھر کے اندر بت پرستی، اور یوں یہ قوم پانچ بتوں کو پوجنے والی قوم بن گئی. حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کا گویا جو ایک بنیادی گناہ تھا، وہ ان کا شرک اور ان کی بت پرستی کا آغاز تھا. ابھی میں نے آپ کو پانچ بتوں کا تذکرہ کیا، یہ بت کس کیفیت میں اور کس انداز میں انہوں نے بنا رکھے تھے. ود، ود یہ ایک عظیم الجثہ مرد کی شکل کا بت تھا، ایک بہت بڑے مرد کا جسم جو ہے اس کو ایک بت کی شکل بنائی گئی تھی، اور یہ وہ بت ہے جس کو قریش مکہ کے لوگ بھی جانتے اور مانتے تھے. دوسرا بت سوا کا بت، سوا کا بت یہ عورت کی شکل میں، ایک دیوی کی شکل میں بنایا گیا تھا، اور یہ قبیلہ حزیل والوں کی دیوی
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی کبھی نئے حزیل والے لوگوں کی دیوی جو ہے وہ سوا کی شکل میں موجود تھی. تیسرا بت یغوس. یغوس کا بت ایک شیر کی شکل میں تھا اور قریش مکہ میں قبیلہ توے کے لوگ جو ہیں یہ یغوس کا بت جو ہے ان کے ہاں اس کی روداد بھی ملتی ہے تاریخ میں اور ان کے ہاں نام عبد یغوس جو ہے وہ بھی ہمیں مکہ والوں کے اندر یہ نام موجود ہے گویا یہ بت قبیلہ توے والوں کے ہاں موجود نظر آتا ہے. یعوق یہ گھوڑے کی شکل کا بت تھا اور مکہ میں قبیلہ حمدان والے لوگ جو ہیں اس ان کے اندر بھی یہ بت موجود تھا. اور پانچواں بت نصر یہ گد کی شکل میں بنایا گیا تھا. والچرز گد کی شکل میں بنایا گیا تھا اور ہمیر نم قبیلہ جو ہے انہوں نے بلخ کے مقام پر اس بت کو واضح طور پر مکہ کے ارد گرد جو ہے یہ نصب کیا گیا تھا. تو گویا ایک عظیم و شان مرد کی شکل میں، ایک عورت کی شکل میں، ایک گھوڑے کی شکل میں، ایک شیر کی شکل میں اور ایک گد کی شکل میں یہ پانچ بت جو ہیں اس دور میں بنائے گئے تھے. لیکن یہ بتوں کا سلسلہ جو ہے وہ قریش مکہ اور مکی دور تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے یہ کہیں نہ کہیں ان کا معاملہ جو ہے وہ جاری رہا. اچھا حضرت نوح علیہ السلام ان کو روکتے تھے تو وہ کہتے تھے بچا لو اپنے ود کو، یغوس کو، سوا کو، نصر کو اور جم جاؤ اپنے بتوں کے اوپر. تو شرک پرستی اور بت پرستی اس قوم کا سب سے بڑا اول گناہ تھا. اس کے علاوہ ان کے حاکم بھی بڑے سرکش، بڑے مشرک تھے. سرکش، مشرک حاکم جنہوں نے جابرانہ، ظالمانہ، غیر عادلانہ نظام اس زمین پر برپا کر رکھا تھا. اور یہ ایسے ظلمران، ظالم، جابر حکمرانوں کو تسلیم کیے ہوئے بیٹھے تھے، اپنے سروں کا تاج بنا کے بیٹھے ہوئے تھے. ان کے نظام کے خلاف نہ اٹھتے تھے نہ ان کو بدلنے کی کوشش کرتے تھے. اور یہ جو ظالم حکمران تھے انہوں نے اس قدر جبر اور ظلم اور استبداد کا نظام قائم کیا تھا، اونچ نیچ اور طبقاتی فرق کا نظام بھی انہوں نے اپنے معاشرے کے اندر رائج کر دیا تھا. ان کا رویہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَمَكَرُوا مَكْرًا كُبَّارًا، انہوں نے تو بہت بڑے مکر کا جال بن رکھا تھا. ایسے بت پرستی کے ماحول کے اندر، ایسے شرک میں، الہاد میں ڈوبے ہوئے معاشرے کے اندر جس میں حاکموں سے لے کے محکوموں تک سارے کا سارا معاشرہ شرک کا اسیر تھا، حضرت نوح علیہ السلام نے دین توحید کی آواز بلند کی، نعرہ توحید بلند کیا، ایک اللہ اور اس کے رسول کی دعوت کی، اطاعت کی دعوت دی. لیکن قوم ضدی تھی، ڈھیٹ تھی، مان کے نہیں دیتی تھی، سردار مذاق اڑاتے تھے. صرف 40 لوگ ایمان لائے تھے اور سردار کیا کہتے تھے، ارازلونا، تم میں سے جو سب سے ذلیل لوگ ہیں ہم میں سے وہ تم پر ایمان لائے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام نے ان کو بہت سمجھایا، یہاں تک حضرت نوح علیہ السلام نے خود فرمایا میں نے ان کو آرام سے، پیار سے، محبت سے، ہانکے پکارے ہر طریقے سے سمجھایا، دن کو رات کو ہر طریقے سے سمجھایا. یہ تو اپنے منہوں میں کپڑے ڈال لیتے ہیں، یہ تو پھر کے چلے جاتے ہیں، لیکن یہ میری بات نہیں مانتے. حضرت نوح علیہ السلام کو اول العزم نبی کہا گیا ہے اور حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت اور تبلیغ کا دورانیہ 950 سال کی میعاد تک جاری رہا. ان 950 سال میں سے 650 سال طوفان نوح سے پہلے، اور پھر اس کے بعد جب نوح علیہ السلام کا وہ عالمگیر طوفان اور وہ سیلاب آیا اور پھر اللہ کے حکم سے ان کی کشتی جودی پہاڑ پر ٹک گئی اور پھر سوکے سمنین کی وہ بستی آباد ہوئی، تو باقی 300 سال اس طوفان کے بعد. تو یہ گل گویا 950 سال کی تبلیغ کا دورانیہ. سورہ قمر کی آیت نمبر 10، ربینی مغلوب فانتصر، اللہ میں مغلوب ہو گیا ہوں، یہ لوگ مجھ پہ غالب آ گئے ہیں، تو میری مدد کر.
اب پھر جب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مدد مانگی تو پھر اللہ نے رہنمائی کی, اللہ نے مدد کی, اللہ نے رہنمائی کی. اللہ کی مدد شامل حال کیسی ہو, اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ ولی بن گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وحی کی اور وحی کے ذریعے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا طریقہ بتایا اور سکھایا گیا. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وہ لوہوں اور تختیوں والی, وہ لوہوں اور کیلوں والی بنائی. بعیوننا, اللہ فرماتے ہیں ہماری آنکھوں کے سامنے کشتی بنا. کہ یاد رکھیے گا, انسانیت کو بہت سے علوم, فن اور ہنر نبیوں کے توسط سے پہنچائے گئے, وحی کے ذریعے نبی کو اور پھر نبی کے ذریعے قوم کو سکھا کر انسانیت تک پہنچائے گئے. یہ علوم اس سے پہلے انسانیت کے پاس نہیں تھے. مثلا جہاز بنانے یا کشتی سازی کا فن انسانیت کو کہاں سے ملا؟ حضرت نوح علیہ السلام کو یہ کشتی سازی کا فن سکھا کر انسانیت کو اس کا علم پہنچایا گیا. اسی طرح ہم حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے قصے پڑھیں گے تو لوہے اور دھاتوں اور یہ سارے فن جو ہیں وہ ان دونوں نبیوں کے ذریعے انسانیت تک پہنچے. بہرحال اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے تختوں والی اور کیلوں والی کشتی اللہ نے وحی کے ذریعے تعلیم دی, اور اس سے پہلے انسان کو کشتی بنانے کا طریقہ کار نہیں آتا تھا. اور آج ہم نے ترجمے میں بھی پڑھا, تفسیر میں بھی کل پڑھیں گے کہ جب حضرت نوح علیہ السلام اللہ کے حکم سے کشتی بنا رہے تھے تو قوم کے وہ لوگ جو مانتے نہیں تھے, سردار جب وہاں سے گزرتے تھے تو مذاق اڑاتے تھے, اور حضرت نوح علیہ السلام وحی کے ذریعے جو متنبہ کیے جا چکے تھے وہ کہتے تھے کہ آج تم ہم پر ہنس رہے ہو تو کل ہم تم پر ہنسیں گے جیسے تم آج ہم پر ہنس رہے ہو. بہرحال یہ کشتی بنانے کا طریقہ جو ہے وہ جاری رہا, اور پھر یہ قوم جب اتنے استقبار سے جمی رہی تھی تو سورہ نوح کی آیت نمبر 10 میں حضرت نوح علیہ السلام کی دعا آتی ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی, ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, کہ اللہ ان کافروں کا زمین پر ایک گھر بھی نہ چھوڑنا, کیونکہ یہ ایسے زبردست مشرک ہے کہ ان کا ایک بیج بھی بچ گیا نا, ان کا دانا بھی بچ گیا نا, تو پھر کفر اور الہاد کی بیلیں جو ہیں وہ پروان چڑھ جائیں گی. ان میں سے ایک دیارا, ان کا ایک گھر بھی نہ چھوڑنا. اور پھر قہر الہی جوش میں آیا, اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کی دعا قبول کی اور پھر عذاب الہی سے اس بستی کو دوچار کیا. کیا ہوا تھا؟ پانی کا سیلاب کا اہتمام ہو گیا, ایک تنور جو تھا وہ اس میں سے چشمہ ابل پڑا. پہلے تو ایک تنور میں سے چشمہ ابلا اور اللہ نے فرمایا قرآن میں وفار التنور, اور پھر زمین جو ہے وہ چشمے بن گئی, چشمے پھوٹ نکلے زمین سے, زمین پانی نکالنے لگی. اور پھر اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ آسمان سے پانی برسنے لگا, منہمر, نہروں کی طرح نل کھول دیے گئے تھے. گویا یہ نہیں کہ جیسے بارش کے قطرے برستے ہیں, ویسے نہیں, ایسا لگتا تھا کہ جیسے کسی نے آسمان سے نہریں اور نل جاری کر دیے. آسمان سے نہریں, نہروں اور نلوں کی طرح پانی برسنے لگا, زمین سے تنور ابلنے لگے, چشمے پھوٹنے لگے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ خود بھی اور ہر چیز کا جو جوڑا ہے اس کے دو دو جوڑے بھی, اور جو 40 لوگ آپ کے ساتھ ایمان لائے ہیں اپنے گھر والوں میں سے اور دوسرے ساتھی جو ہیں ان کو کشتی پر سوار کر لیجئے. اور پھر کشتی جو ہے ان 40 ساتھیوں کے ساتھ اور اس مخلوق کے جوڑوں کے ساتھ ہی کشتی جو ہے وہ چلنے لگی. اللہ کے نام کے ساتھ اس کا چلنا اور اس کا رکنا, ربی انزلنی منزل مبارک وانت خیر المنزلین کی دعائیں, حضرت نوح علیہ السلام کی دعائیں موجود ہیں. ہمیں پتہ چلتا ہے, تاریخ ابن خلدون سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کشتی 10 رجب کو سوار اس پر سوار ہوئے تھے. 10 رجب کو سوار ہوئے تھے اور اللہ کے نام سے, اللہ کے حکم سے یہ کشتی 10 محرم کو ٹک گئی تھی اور لوگ اس پر سے اتر گئے تھے. تو گویا 10 رجب سے 10 محرم تک کا یہ سفر, یہ کشتی قرآن ہی کہتا ہے جودی پہاڑ پر ٹک گئی. یہ لوگ جب اترے تو قرودی نامی ایک قریے کے اوپر انہوں نے قیام کیا, اور قریہ قرودی کو پھر انہوں نے سوکھے سمانین کا نام دیا کیونکہ اس میں 80 گھرانے تھے. سوکھ کہتے ہیں بازار کو, سوکھے سمانین کیونکہ اس میں 80 گھرانے برباد میں آباد ہوئے.
اور ابھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ آرمینیا سے کردستان کے درمیان جو پہاڑی سلسلہ ہے کوہ ارارت، اس کے نواح کے اندر یہ جودی پہاڑ جو ہے وہ موجود ہے، اور اس پر یہ کشتی جو ہے وہ ٹک گئی۔ فتوحات عراق کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ صحابہ اکرام نے اس کشتی کو دیکھا وہاں پر، آج بھی عراق میں اس کے ٹکڑے پائے جاتے ہیں، اور نوحز آنکھ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کو ڈھونڈنے کی جو ایکسپیڈیشنز ہیں وہ کتنے اس کے تذکرے موجود ہیں، کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ فلائٹس جو انڈیز کے اوپر سے جاتی ہیں انہوں نے وہ انڈیز کے پہاڑوں کے اوپر ایک بہت بڑی سی کوئی کشتی جو ہے وہ دیکھی۔ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے یہ کشتی جو بنائی تھی یہ 300 فٹ لمبی تھی، 300 فٹ لمبی، 30 فٹ چوڑی اور 30 فٹ اونچی تھی۔ اس میں 3 منزلوں کا تذکرہ آتا ہے، کھڑکیوں اور روشن دانوں کے بنانے کا بھی تذکرہ آتا ہے۔ تو یہ اتنی ہیوج سی وہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی، یہ کچھ فلائٹس کے دوران انڈیز کے اوپر فلائی کرنے والے کچھ جو لوگ ہیں انہوں نے دیکھی اور کہا کہ یہ نوحاز آنکھ ہیں۔ تلاش بہرحال آج بھی موجود ہے، لیکن اس کے باوجود حضرت نوح علیہ السلام اس کشتی کو باقاعدہ اس کا سراغ جو ہے وہ آج موجود نہیں ہے۔ اصول کیا ہے کہ جب کوئی قوم شرک کے اندر ڈوب جاتی ہے اور شرک کے اندر ملوث ہو جاتی ہے تو یقینی نہیں کہ سیلاب ہی کے ذریعے لیکن اور مختلف سیلابوں کے ذریعے اس کو نیست و نابود کر دیا جائے۔ پھر جب کوئی قوم مشرک، سرکش، جابر، ظالم، غیر عادلانہ نظام حکومت کے حاکموں کو تسلیم کر کے، ان کو ہٹانے سے سستی کر کے کوئی قوم ان کی حکومت کو تسلیم کر کے بیٹھی رہتی ہے پرسکونوں کے، تو عین ممکن ہے کہ سیلابوں سے بہا دی جائے، غرقاب کر دی جائے۔ آج اگر ہم دیکھیں اپنے حالات کا تقابلہ اور جائزہ اور محاسبہ لے، ہمارے معاشرے کے اندر شرک، آج اگر ہم دیکھیں تو ہر سطح میں حاکموں سے لے کے محکوموں تک، اوپر سے نچلے طبقے، جوانوں، عورتوں، بچوں، بوڑھوں میں مختلف مشرکانہ رسومات جاری ہیں۔ یاد رکھیے گا، اس شرک کی بنیاد پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بار بار سیلاب امٹ امٹ کے آ رہے ہیں۔ شاید وہ ایک بہت بڑا سا سیلاب جو بستی کی بستی کو بہا کے پوری کے پورے مملکت کو نیست و نابود کر دے وہ تو نہیں، لیکن عذاب الادنا کی شکل میں ہم یہ کچھ علاقائی سیلاب اور ان کے تباہ کن اثرات کو ہم بھگت رہے ہیں۔ ابھی پچھلے سیلاب کے سیلاب زدگان کو ریہیبلیٹیٹ نہیں کیا جاتا تو اگلا سیلاب ہم بھگتتے ہیں، اور پھر صرف یہی نہیں کہ یہ پانی جو ہے وہ حدوں سے عبور ہو کے بستیوں کو بہا رہا ہے، آج ہمارے معاشرے میں شرک کی سزا کے طور پر بے حیائی کے، فحاشی کے، اریانی کے، لوٹ مار، رہزنی، ڈکیتی، قتل، بےمانی، دھوکا، فراڈ، رشوت، چور بازاری، کیا ان تمام چیزوں کے سیلاب امڈ امڈ کے نہیں آ رہے؟ ان چیزوں کو ختم کرنا ہے تو معاشرے میں سے شرک اور الحاد کو جڑ سے اکھاڑ کے نکالنا ضروری ہے۔ اور آج ہماری سرزمین پر، اس پاک خطے پر، اللہ سے جو ہم نے الہی نظام کو رائج کرنے کا وعدہ کیا تھا، آج ہم بھی ایسے حکمرانوں کی حکومت کو تسلیم کیے ہوئے ہیں جو غیر منصفانہ، غیر عادلانہ، اللہ کے نظام سے ہٹا ہوا سرکشی والا باغیانہ نظام اس زمین پر نافذ کر رہے ہیں۔ اللہ ہمیں قوم نوح علیہ السلام کے قصے، ان کے رویوں کو دیکھ کر اپنا محاسبہ کر کے استغفار اور اصلاح کا رویہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ تفسیر سورہ ہود، مکی سورت ہے، 10 رکوعات، 123 آیات، ترتیب کے اعتبار سے 11ویں نمبر پر آنے والی سورت۔ اس کا نام اس حوالے سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں
حضرت ہود علیہ السلام اور قوم عاد کا تذکرہ کیا اور نبیوں اور ان کی قوموں کا بھی تذکرہ ہے لیکن حضرت ہود علیہ السلام اور ان کی قوم کا تذکرہ تو اس حوالے سے اس کا نام اس تذکرے کے حوالے سے سورت کا نام زمانہ نزول کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مکہ کا جو متوسط دور ہے اس کے بالکل آخری پیریڈ میں یہ نازل ہوئی یہ وہ پیریڈ ہے جب قرآن نازل ہو رہا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طویل دورانیہ دعوت کا دیتے دیتے اس قوم کا رویہ دیکھ رہے ہیں قوم مان نہیں رہی بڑی تھوڑے سے لوگ ایمان لائے ہیں اور وہ بھی ستائے مارے پیٹے جا رہے ہیں ایک مخالفت کا سمندر ہے جو امڑ امڑ کے آ رہے اور مشرکین مکہ ضد ڈٹائی پورے استکبار سے اپنے نافرمانی اور اپنے کفر پہ جمے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے حالات میں قوم کو ڈھیل تو دے رہا ہے لیکن قوم کے رویے واضح طور پر یہ دکھا رہے ہیں کہ شاید عذابِ الٰہی آیا چاہتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا سوال کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ بوڑھے ہوتے جا رہے ہیں اس کی کیا وجہ ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیبتنی خود واخواتہ مجھے سورہ ہود اور اس کی ہم مضمون سورتوں نے بوڑھا کر دیا مجھے سورہ ہود اور اس کی ہم مضمون سورتوں نے بوڑھا کر دیا گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت کا ایک آئینہ نظر آ رہا ہے وہ قوم جس کو دعوت و فہمائش میں اتنا طویل دورانیہ گزر چکا ہے اور وہ اپنی ضد پر جمی اور ڈٹی ہے اور مان کے نہیں دے رہی عذاب الہی جن قوموں پر آیا ان عذاب رتیدہ بستیوں کے قصے سورہ ہود اور اس سے ملتی جلتی صورتوں میں پڑھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم کے غم سے گویا بوڑھے ہوتے جا رہے ہیں اپنی قوم کا دکھ ہدایت قبول کرنے سے انکار کی پریشانی اپنے قوم کی ہدایت کی طرف آنے کی خواہش طلب تڑپ اور پھر ان کے نام ماننے پر غم اور آپ کے غم سے نڈھال ہو کے بڑھاپے کے اثرات یہ وہی ہے جو اللہ نے قرآن میں فرمایا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسِكَ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا تو اپنی قوم کے انکار حق پر رویہ ایسا ہے کہ لگ رہے کہ آپ تو گویا اپنی جان کو ہلاک کرنے والے ہیں تو یہ اپنی قوم کے حق نہ ماننے اور انکار حق پر ڈٹنے پر آپ کے غم اور آپ کی کیفیت جو ہے اس کا اظہار ہم سب اپنا محاسبہ کر لیں آج جب حدود اللہ سے تجاوز اللہ کے احکامات کی نفی شرک بدعات لا علمی کے اندھیرے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے محبوب دین کے گلستان کو اجاڑے جانے کی سرگرمیاں صبح شام ہم دیکھتے ہیں کیا ہم بھی غم سے نڈھال ہو رہے ہیں کیا ہم بھی پریشان ہوتے ہیں کیا ہم بھی دکھ کا شکار ہوتے ہیں اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نمونے کو یاد رکھنے اور یہ غم اور یہ دکھ کو اپنا غم بنانے کی توفیق عطا فرما دے اور پھر یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ گویا یہ غافل بستیاں اب سیلاب کے زد میں طوفان کے سیلاب کے زد میں آنے والی ہیں تو اس لیے فائنل لاسٹ ان کو ان آیات اور واقعات کے ذریعے سے جھنجھوڑا جا رہا ہے اگر موضوعات اور مباحث دیکھیں تو مولانا مودودی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ تین موضوعات ہیں بنیادی طور پر دعوت جس میں مشرکین مکہ کو دعوت دی جا رہی ہے اور وہ دعوت ہی بنیادی طور پر اصل سمری ہے اللہ نے اپنا اپنی کتاب اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف فرما کر یہ بتا دیا کہ جو ان تین کو مان کے ان کی مانے گا وہ کامیاب ہو جائے گا اور جو نہیں مانے گا وہ خسارے سے تو چار ہو جائے گا قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو مان کر فلاح پانے کی دعوت دی جا رہی فہمائش جس میں وہ لوگ جنہوں نے دنیا کے ظاہری پہلو ہی پر اعتماد کر لیا ہے اور دنیا ہی کے ہو کے رہ گئے ہیں ان کو پچھلی قوموں کا تذکرہ دکھا کر سنا کر رودادیں بتا کر ان کو اس چیز کی فہم کی طرف مائل کیا جا رہا ہے اور تنبیہ ہے دعوت اور فہمائش کے بعد تنبیہ کی جا رہی ہے مانو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے دنیا اور آخرت کے خزانوں اور
فضیلتوں کو سمیٹ لوگے اور اگر نہیں مانو گے تو ہلاک تباہ اور برباد ہو جاؤ گے، دنیا بھی بگاڑ لوگے آخرت بھی بگاڑ لوگے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام را، کتاب احکمت آیاته ثم فصلت من لدن حکیم خبیر۔ الف لام را، یہ ایک کتاب ہے، یہ ایک کتاب ہے، یعنی ہے قاری قرآن، یہ جو تم پڑھنے جا رہے ہو یہ ایک کتاب، یعنی ایک بک، ایک چیپٹر آف قرآن، ایک سورت ہے۔ احکمت، مضبوط کر دی گئی ہیں، اس کی آیات، یعنی یہ جو قرآن کی آیات چیپٹر تم پڑھنے جا رہے ہو اس کی آیات بڑی مضبوط اور بڑی پختہ کر دی گئی ہیں۔ ثم فصلت، پھر وہ تفصیل بیان کر دی گئی ہے، پھر پھر کے بتایا گیا ہے، کس کی طرف سے؟ حکمت والے رب اور خبیر رب کی طرف سے۔ اور بتایا کیا گیا ہے؟ اللہ تعبدو الا اللہ، یہ کہ تم عبادت نہ کرو سوائے اللہ کے۔ اننی لکم منہ نذیر و بشیر، کہ بے شک میں واسطے تمہارے اس کی طرف سے ایک متنبہ کرنے والا اور خوشخبری دینے والا ہوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا تعارف کہ اللہ کی ذات حکیم اور خبیر ہے، اپنے قرآن کا تعارف کہ اس کی آیات فصلت احکمت کی کیفیت پر موجود ہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نذیر و بشیر ہے، اور یہ پیغام کیا دیتے ہیں، تینوں معاملات یہ بیان کر دیا گیا، اپنا اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اور قرآن کا تعارف کرنے کے بعد اللہ نے آگے بتایا، اور یہ کہ تم اپنے رب سے معافی چاہو اور اس کی طرف پلٹاؤ تو ایک مدت خاص تک تمہیں اچھا سامان زندگی بھی دے گا، اور ہر صاحب فضل کو اس کا فضل بھی عطا کرے گا، لیکن اگر تم منہ پھیرتے ہو تو میں تمہارے حق میں ایک بڑے ہولناک دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں۔ تم سب کو اللہ کی طرف پلٹنا ہے اور وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ یہ جو پہلی چار آیات ہیں گویا یہ سورہ ہود کا خلاصہ ہے، یہ پہلی چار آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے گویا خلاصہ سورہ ہود کا بتا دیا، اپنے اپنے قرآن اور اپنے رسول کے تعارف کے بعد یہ بتا دیا کہ ان کی اطاعت میں اور ان کو ماننے میں اگر کمی ہو رہی ہے تو زندگی کی مہلت عمل میں توبہ اور استغفار کر کے اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پلٹ آؤ، اور جب پلٹو گے تو اللہ تمہیں کیا کرے گا؟ متان حسنن، ایک اچھا سامان دے گا، دنیا میں نہیں، صرف متال غرور نہیں، دھوکے کا سامان دنیا کا نہیں، متان حسنن، دنیا میں بھی اور دنیا کے بعد بھی جو ہے تمہیں اچھا سامان دے گا، اور پھر تمہیں اپنے فضل سے نوازے گا، اور اگر تم اس حکیم اور خبیر کی تعلیمات کو ماننے سے انکار کرو گے جس نے حکمتوں کے خزانے تمہیں ان محکم احکام آیات میں دیے ہیں، وہ تمہارے رویے سے خبردار ہے، اگر تم اس کو ماننے سے انکار کرو گے تو پھر ایک بڑے دن کے عذاب سے دوچار ہو جاؤ گے۔ اور یاد رکھنا، فضل کا دینا یا عذاب کا دینا اس لیے برحق ہے کہ تمہیں پلٹنا اسی کی طرف ہے۔ یہ ہے خلاصہ پہلی چار آیات میں سورہ ہود کے موضوعات کا، اور یہی خلاصہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پچھلی قوموں کے قصے اور رودادے سنا کر واضح کریں گے کہ یہ رویہ پچھلی قوموں کو بھی بتایا گیا تھا، انہوں نے مانا نہیں تھا، تو دیکھو وہ کیسے عذاب یوم کبیر سے دوچار کر دیے گئے۔ دیکھو یہ لوگ اپنے سینوں کو موڑتے ہیں تاکہ اس سے چھپ جائیں، خبردار، جب یہ کپڑوں سے اپنے آپ کو ڈھانپتے ہیں اللہ ان کے چھپے کو بھی جانتا ہے اور کھلے کو بھی جانتا ہے، وہ تو ان بھیدوں سے بھی واقف ہے جو ان کے سینوں میں ہیں۔ یہ رویہ تفسیر میں مفسرین اس کی دو تفاسیر وضع کرتے ہیں، ایک تو مشرکین، ضدی ڈھیٹ نہ ماننے والے مشرکین کا رویہ بتایا جا رہا ہے، اور وہ رویہ کچھ یوں تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت جب زور پکڑتی جا رہی تھی تو بہت سے عناصر تو ڈائریکٹلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت پر جمع ہوئے تھے، لیکن اس کے برعکس کچھ ایسے بھی لوگ تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مان تو نہیں رہے تھے، ایمان تو نہیں لائے تھے، لیکن کھلم کھلا مخالفت بھی نہیں کرتے تھے، کوئی رحم کے رشتہ دار، کوئی قبیلے والے جن کو اپنی قرابت داری، اپنے رحم کے رشتوں، اپنے قبیلے کے حوالے سے ایک تھوڑا سا لحاظ، تھوڑا سا پاس تھا، تو یہ آپ کا انکار تو کر رہے تھے، مان تو نہیں رہے تھے، لیکن کھلم کھلا مخالفت نہیں کرتے تھے۔
یہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہیں ملاقات ہوتی تھی، آمنا سامنا ہوتا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت کو سننے سے بچنے کے لیے اپنے چہروں پر کپڑے ڈال لیتے تھے، یا اپنی رخ اور اپنی سمت جو ہے وہ بدل لیتے تھے، تاکہ نہ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پہچانے، نہ ہی ان کو دو بدو دعوت دیں، اور نہ ہی ان کو کھلم کھلا انکار یا مخالفت کا معاملہ کرنا پڑے۔ جیسے ایک ہلکی سی فارمیلٹی کا معاملہ کر کے، یہ اس لیے ایک شائستگی سے تعرض جو ہے وہ اعراض کرتے ہوئے نظر آتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کا رویہ بتایا کہ اللہ ان کے سینوں کے حال اور دلوں کی کیفیتوں تک کو جانتا ہے، ان کے اپنے سینوں کو دورا کر کے اپنے منہ کے اوپر کپڑے ڈال کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے انجانے میں بغیر پہچانے چپکے سے سٹک جانا یا بچ جانا، یہ ان کی نجات کا ذریعہ نہیں بنے گا۔ اور کچھ مفسرین اس میں صحابہ اکرام کا رویہ جو ہے اس کے بارے میں بھی تذکرہ فرماتے ہیں کہ یہ صحابہ اکرام کے رویے تھے کہ ان کے دلوں میں حیا اور تقوی کا زیور اس قدر شدت پکڑ گیا تھا کہ جب دائرہ اسلام میں داخل ہوئے تو ان کے حیا کی وہ چیز اتنی زیادہ نکھر کے آ گئی تھی، اور اللہ کا تقوی اس خبیر رب کا اتنا زیادہ بڑھ گیا تھا کہ یہ جب تنہائی میں بھی ہوتے تھے، خلوت میں ہوتے تھے، رفع حاجت کے وقت، اپنے غسل کے وقت اپنے کپڑے اتارتے تھے، تو بھی ان کو رب سے حیا آتی تھی، اور رب سے حیا کی وجہ سے اپنے غسل، اپنے ان حالتوں میں خلوت کی وجہ سے بھی اپنے سینوں کو دورا کرتے تھے اور اپنے اوپر اپنے کپڑے ڈھانپ لیتے تھے۔ بہرحال چونکہ یہ مکی صورت ہے تو اس کا زیادہ مضمون جو ہے وہ پہلی تفسیر سے زیادہ قریب ہے۔ دیکھو یہ لوگ اپنے سینوں کو موڑتے ہیں تاکہ اس سے چھپ جائیں، خبردار جب یہ کپڑوں سے اپنے آپ کو ڈھانپتے ہیں اللہ ان کے چھپے کو بھی جانتا ہے، کھلے کو بھی، وہ تو ان کے بھیدوں سے بھی واقف ہے جو ان کے سینوں میں۔ زمین میں چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں جس کا رزق اللہ کے ذمے نہ ہو، اور جس کے متعلق وہ جانتا نہ ہو کہ وہ کہاں رہتا ہے اور وہ کہاں سونپا جاتا ہے، سب کچھ ایک صاف دفتر میں درج ہے۔ اللہ خبیر اپنے علم اور اپنی خبر کی پہچان دینے کے لیے مثال دے رہے ہیں، وہ یعلم، وہ جانتا ہے، کیا جانتا ہے، مستقر رہا و مستودع رہا، ہر ایک شخص، ہر ایک زیرو مخلوق، چرند، پرند، حیوانات، حشرات الارض، انسانوں، تمام مخلوق کی دو چیزوں کا علم اللہ کے پاس ہے۔ مستقر رہا، مستقر قرار پکڑنے کی جگہ، ٹکنے کی، رہنے کی، قرار پکڑنے کی جگہ، مستودع آہا اس کے سونپے جانے اور حوالے کیے جانے کی جگہ۔ واو دال عین کا مطلب ہے سونپا جانا، حوالے کرنا، کسی چیز کو کسی جگہ پر جمع دینا۔ سونپے جانے کی جگہ اور ٹکنے اور قرار پکڑنے کی جگہ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتا ہے۔ تفسیر میں ان دونوں کے دو معنی بتائے گئے ہیں۔ مستقر رہا سے مراد ایک تو رحم مادر میں قرار پکڑنے کی جگہ، کہ جب ایک نطفہ رحم مادر میں ٹپکایا جاتا ہے تو وضع حمل کے بعد ہر زیرو مخلوق کے رحم مادر میں قرار پکڑنے کی جگہ کو اللہ جانتا ہے کہ وہ کیسے پھلتا ہے، بڑھتا ہے، پھولتا ہے، نشو نما پاتا ہے، خوراک پاتا ہے، کب وضع حمل کا وقت آتا ہے۔ تو اللہ کے حکم میں ہر نطفے اور ہر بچے کے رحم مادر میں وضع حمل تک اس کے قرار پکڑنے کی جگہ ہے، اس کو اللہ کو اس کا علم ہے۔ اور پھر اس رحم مادر میں قرار پکڑنے کی جگہ کے بعد اس کے سونپے جانے کی جگہ، کہ کس گھر میں، کس بستی میں، کس اہل خانہ میں، کس مذہب کے لوگوں میں، کس قبیلے میں، کس علاقے کے اندر، کس دور میں اس کو سونپا جا رہا ہے، یہ سب اللہ کے علم میں، اللہ کے حکم سے، اللہ کے اذن اور اللہ کی مرضی سے ہے۔ اور حقیقتاً ایسا ہی ہے، میں آپ اپنی مرضی سے، میں اور آپ، ہم اپنی مرضی سے دنیا کے کسی ٹکڑے، اس گوشے، اس گھر میں، اس دین میں اپنی مرضی سے نہیں، اللہ کے کرم اور فضل سے اس گھرانے اور اس دین میں داخل ہوئے۔ اور دوسرا مطلب مستقر رہا کا مطلب زمین میں قرار پکڑنے کی جگہ۔ زمین میں قرار پکڑنے کی جگہ، اللہ کو علم ہے کہ اس دنیا میں آنے والا ہر زیرو
زمین کے کس ٹکڑے کس گوشے کس نسل کس گھرانے کس بستی کے اندر قرار پکڑے گا. اور مستودعہا کا مطلب کہ اس کی موت کے بعد وہ زمین کے کس حصے میں سونپا جائے گا, یعنی ولادت کی جگہ اور رہائش کی جگہ کا علم بھی اللہ کو ہے, اور قبر کہاں کب کیسے اس کی اس کو سونپا جائے گا یہ اس کا علم بھی اللہ کو ہے. تو گویا ایک زی روح کے زندگی کے مختلف حالات کے حوالے سے اس کے دو معنی اور تفسیر جو ہے وہ بتائے جا رہے ہیں. اور اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ نہیں کہ صرف ان چیزوں کا اللہ کو علم بھی ہے, کل فی کتاب مبین, یہ ساری کی ساری حقیقتیں قرار پکڑنے کی اور سونپے جانے کی جگہوں کا علم جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک کلیئر کٹ بیان کتاب میں لکھ رکھا ہے. وہی تو ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو 6 دن میں پیدا کیا, جب اس سے پہلے اس کا عرش پانی پر تھا. اور یہ سب کچھ کیوں بنایا؟ اس لیے بنایا کہ دیکھے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, تاکہ وہ تم لوگوں کو آزمائے کہ تم میں سے اچھے عمل کون کرتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا زمین اور آسمانوں کو 6 دنوں میں بنانا اتنا کمپلیکیٹڈ, اتنا آرگنائزڈ, اتنا ہارمونیس, اتنا انٹریکیٹ اینڈ اسٹل ویل آرگنائزڈ سسٹم آف کائنات اللہ نے 6 دنوں میں بتایا. یہ کس چیز کا علم دیتا ہے؟ اللہ کے علم, اس کی قدرت, اس کی طاقت, اس کی صلاحیت, اس کی وسعت, اس کے اختیارات, اس کی قوت, اللہ کی ذات, صفات, اختیارات کی پہچان, اس کی وحدانیت کی پہچان دیتی ہے یہ آیت. اور پھر یہ کہ وہ خالق ہے, خلاق ہے, اور پھر یہ بھی بتاتی ہے کہ یہ سارا کچھ بنانے کے بعد ان سے غافل نہیں ہے, وہ اپنے عرش پر ہے. کیوں؟ یدبر الامر, وہ ساری کائنات کے معاملات کی تدبیر بھی کر رہا ہے, باگ ڈور بھی چلا رہا ہے, اس کا نظام اور اس کے سسٹم کو کنٹرول بھی کر رہا ہے. پھر یہ بھی پتا چلتا ہے کہ اتنا کمپلیکیٹڈ نظام ہستی, نظام کائنات اللہ نے بیکار بے مقصد الل ٹپ نہیں بنایا تھا. مقصد تھا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. یہ دنیا اللہ نے امتحان گاہ کے طور پر بنائی تھی, آزمائش گاہ کے طور پر بنایا گیا ہے, امتحان گاہ کے طور پر بنایا گیا ہے. اور امتحان گاہ میں پرکھنا کیا مقصود ہے؟ عمل نہیں, احسن عمل, کہ تم میں سے کس کا عمل زیادہ احسن ہے. جس کا عمل جتنا احسن ہوگا اس کے درجے جنت میں بھی اتنے بلند ہوں گے. جنت کی اللہ نے 100 درجے بنائے, ان 100 درجوں میں تقسیم اور عدل کے حساب سے کس کو بھیجنا ہے اس کا فیصلہ اس دنیا کے امتحان گاہ میں اس کے احسن عمل کے حوالے سے کیا جائے گا. یہ سارا کچھ بتانے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, اب اگر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم یہ کہتے ہو کہ لوگوں مرنے کے بعد تم دوبارہ اٹھائے جاؤ گے, تو منکرین فوراً کہہ اٹھتے ہیں تو سری جادوگری ہے, اور اگر ہم ایک خاص مدت تک ان کی سزا کو ٹالتے ہیں تو یہ کہنے لگتے ہیں آخر کس چیز نے اسے روک رکھا. منکرین مکہ بار بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عذاب کے لانے کا مطالبہ کرتے تھے. آپ نذیروں و بشیروں ہیں, آپ جب ان کی غلط روی پر ان کو انجام سے متنبہ کرتے تھے اور ان کو یہ بتاتے تھے کہ اگر تم اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو نہیں مانو گے تو ایک عذاب علیم تمہیں آ لے گا, تو پھر بسا اوقات یہ تنگ کے کیا کہتے تھے, یہ کہتے تھے ہم نہیں مانتے تو عذاب آ کیوں نہیں جاتا, اور اگر آپ اپنے عذاب کے مطالبے میں دعوے میں سچے ہیں اور ہم جھوٹ بول رہے ہیں تو عذاب ہم پر اب تک آ جانا چاہیے تھا. اور پھر بسا اوقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کا مطالبہ بھی کرتے تھے, جائیں لے آئیں اپنا عذاب. تو اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابھی ہم ایک خاص وقت سزا کو ٹال رہے ہیں, تو وہ آگے سے کہتے ہیں آخر سزا کو کس چیز نے روک رکھا؟ سنو, جس روز اس سزا کا وقت آ گیا تو پھر نہ پھیرے سے پھر سکے گی, اور وہی چیز ان کو گھیر لے گی جس کا وہ مذاق اڑا رہے ہیں. اگر کبھی ہم انسان کو اپنی رحمت سے نوازنے کے بعد پھر اسے محروم کر دیتے ہیں, اللہ نے ابھی ہی بتایا کہ یہ دنیا امتحان کا ہے, آزمائش کا ہے. اللہ کے آزمانے کے طریقے کیا ہیں؟ اللہ بسا اوقات لوگوں کو نعمتیں دے کر آزماتا ہے, دوسرا طریقہ نہ دے کر محروم رہ کر آزماتا ہے, تیسرا طریقہ دینے کے بعد وہ نعمتیں ان سے واپس لے کر آزماتا ہے, چوتھا طریقہ
نہ نعمتیں دینے اور محرومی کی حالت میں رکھنے کے بعد نعمتیں دے کر آزماتا ہے. یہ سب اس کے آزمائش کے مختلف طریقے. تو اللہ یہاں پر اپنے پرکھنے کے مختلف طریقوں پر عام لوگوں کا رویہ اور حالت بتا رہا ہے کہ انسان کا حال یہ ہے اپنی رحمت سے نوازنے کے بعد جب ہم اسے محروم کر دیتے ہیں، یعنی نعمتیں دینے کے بعد اسے نعمتیں چھین لیتے ہیں. یہ دعا بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی، اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتک، اللہ ہم تجھ سے نعمتوں کے زوال کی پناہ مانگتے ہیں. اس کو بھی اپنی دعا میں لازمان شامل رکھا کریں. بہرحال یہ آزمائش کا پرچہ، اللہ نے اس کو نوازا اور پھر اسے نعمت لے لی، تو اللہ فرماتے ہیں کہ وہ مایوس ہو جاتا ہے اور ناشکری کرنے لگتا ہے. گویا جب نعمت چھنے، نعمت کی کمی میں، نعمتوں کی محرومی میں یا نعمتوں کے چھننے پر ناشکری کرنا اور مایوس ہونا، یہ اصل رب پسند طریقہ نہیں ہے، یہ پرچے کو حل کرنے کا طریقہ نہیں ہے، یہ آزمائش کا پرچہ اٹیمپٹ کرنے کا رب پسند طریقہ نہیں ہے. رب پسند طریقہ کیا ہے؟ مایوس نہیں ہونا. کیونکہ مایوسی کیا ہے؟ مایوسی کفر ہے، مایوسی گناہ ہے. اور ناشکر نہیں کرنا، ناشکر کرنا، کیونکہ ناشکری کیا ہے؟ کفران نعمت کفر ہے. نعمتوں کی محرومی پر یا نعمتوں کے چھن جانے پر پسندیدہ رویہ کیا ہے؟ ذکر کرنا، شکر کرنا، صبر کرنا، توکل اور قناعت کرنا، اپنی جھولی پھیلا کر اس رب سے حاجت روائی کرنا، دینے والے اور دعائیں سننے والے رب کے آگے جھولی پھیلانا اور جائز اور حلال طریقے سے اس نعمت کو حاصل کرنے کی صحیح اور کوشش کرنا. اگر مصیبت کے بعد جو اس پر آتی ہے ہم اسے نعمت کا مزہ چکھا دیں تو وہ کہتا ہے میرے تو سارے دلد در پار ہو گئے، پھر وہ پھولتا نہیں سماتا اور اکڑنے لگتا ہے. اس عیب سے اگر کوئی پاک ہے تو وہی لوگ جو صبر کرنے والے اور نیکوکار ہیں، اور وہی ہیں جن کے لیے درگزر اور بہت بڑا اجر بھی ہے. دوسری آزمائش کا طریقہ کہ تکلیف کے آنے کے بعد اگر تکلیف کٹ جائے، یعنی خوشحالی کا ملنا، نعمتوں کا ملنا، اللہ کی طرف سے رحمتوں اور برکتوں کے اترنے پر ناپسندیدہ طریقہ کیا ہے؟ پرچہ کیسے حل نہیں کرنا؟ نعمتوں کے ملنے پر، فراخی اور ترقی کے آنے پر غرور نہیں کرنا، تکبر نہیں کرنا، اپنے زور بازو پر اکڑنا نہیں، اترانا نہیں، اور اپنی طاقتوں پر بھروسہ نہیں کرنا. نعمتوں کے ملنے پر بھی کیا کرنا ہے؟ ذکر کرنا ہے، شکر کرنا ہے، تکبر کی نفی کر کے عاجزی اور انکساری کرنی ہے. اور کیا کرنا ہے؟ نعمت کو رب پسند طریقے سے حاصل کرنا ہے، رب پسند طریقے سے استعمال کرنا ہے، حدود اللہ کے مطابق ان کو استعمال کر کے اپنے لیے اللہ کی راہ میں خرچ کر کے اپنے لیے صدقہ جاریہ بنانا ہے. تو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، کہیں ایسا نہ ہو تم ان چیزوں میں سے کسی چیز کو بیان کرنے سے چھوڑ دو جو تمہاری طرف وحی کی جا رہی ہے، اور اس بات پر دل تنگ ہو کہ وہ کہیں گے کہ اس شخص پر کوئی خزانہ کیوں نہ اتارا گیا، یا یہ کہ اس کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہ آیا، تم تو محض خبردار کرنے والے ہو. آگے ہر چیز کا حوالہ دار اللہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی الہی کے ذریعے احکامات الہی، قانون الہی، شریعت کے احکامات دیے جا رہے ہیں، اور اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ احکامات جو اللہ کی طرف سے آپ پر وحی آ رہی ہے، ان کو لوگوں تک پہنچانے میں دل تنگ مت کیجیے. جو جب جہاں جیسے احکامات آتے چلے جا رہے ہیں، ان کو لوگوں تک پہنچانے میں دل کی تنگی کا شکار مت ہوں. اور یہ تنگی کا امکان کیوں تھا؟ اللہ نے ساتھ ہی بتا دیا کہ اس لیے آپ کا دل تنگ نہ ہو جائے کہ لوگ آپ پر اعتراضات کی بچھاڑ کرنے لگیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ اعتراضات جو کرتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی خزانہ کیوں نہیں، اور دوسرا اعتراض تھا کہ آپ کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں آیا. یہ اعتراض مشرکین مکہ بہت دفعہ کرتے تھے. ایک تو یہ اعتراض ہوتا تھا کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی بنانا ہی تھا، اگر مکہ کی بستی میں سے کسی کو مبعوث کر کے نبوت سے سرفراز کرنا ہی تھا تو ہمارے کسی مالدار کو کرتا، ہمارے کسی سردار کو کرتا،
کسی کے پاس جس کے پاس عہدہ ہوتا حکومت ہوتی روب ہوتا دبدبہ ہوتا طاقت اور قوت ہوتی یا مال ہوتا جس کے ذریعے سے وہ لوگوں کو مروب کر سکتا قائل کر سکتا پریشرائز کر سکتا تاکہ اللہ کا کام آسان ہوتا اور یہاں پھر یہ لوگ یہ بھی اعتراض کرتے تھے کہ اگر یہ اللہ کے رسول تھے تو اللہ نے پھر ان کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں اتار دیا جو لوگوں کو عذاب دیتا ہنٹر مارتا ان کو ستاتا ان کو ڈراتا ان کو دھمکاتا تاکہ اس فرشتے کے خوف کی وجہ سے لوگ اس نبی پر ایمان لے آئیں یاد رکھئے گا مروب کر کے اور جبرن ایمان دلانا اللہ کا طریقہ نہیں ہے ایمان تو ذہنوں کو بدلتا ہے دلوں کو بدلتا ہے سوچ اور پیمانے کو بدلتا ہے اور جبر کے ذریعے نہ دل بدلا جاتا ہے نہ ایمان اور تقویٰ کی کیفیت حاصل ہوتی ہے کیا یہ کہتے ہیں کہ پیغمبر نے خود گھڑ لیا اب تیسرا اعتراض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو بارہا مشرکین مکہ بھی اور یہود اور نصارہ کرتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام جو اللہ کے ساتھ منسوب کر کے بھیجتے ہیں یہ اللہ کا کلام نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ من ذلک اللہ کا کلام ہی نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے سیکھتے ہیں اور خاص طور پر اعتراض لگانے والے کیا کہتے تھے اہل کتاب کے غلاموں سے سیکھتے ہیں اور اس کو رات و رات نعوذ باللہ ری موڈل کر کے موڈیفائی کر کے کلام اللہ بنا کے پیش کر دیتے ہیں تو اللہ نے پھر اس کا جواب دیا اچھا یہ بات ہے تو اس جیسی گھڑی ہوئی 10 صورتیں تم بنا لاؤ اور جو تمہارے معبود ہیں ان سب کو بلا سکتے ہو تو بلا لو اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو اب اگر وہ تمہارے معبود تمہاری مدد کو نہیں پہنچتے تو جان لو یہ اللہ کے علم سے نازل ہوئی ہے اور یہ کہ اللہ کے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں پھر کیا تم اس امر حق کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابھی پیچھے ہم نے سورہ یونس میں بھی پڑھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ چیلنج کیا تھا کہ جاؤ اس جیسی ایک سورت بنا لو یہاں پر کیا چیلنج ہے اس جیسی 10 سورتیں بنا لو گویا سورہ ہود کا یہ چیلنج سورہ یونس سے پہلے آیا تھا ترتیب کے اعتبار سے نزولی اعتبار سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ سورہ ہود سورہ یونس سے پہلے نازل ہوئی حالانکہ ترتیب کے اعتبار میں سورہ یونس پہلے اور سورہ ہود بعد میں ہے کیونکہ ظاہرتاً آپ اس بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے مطالبہ کیا کہ تمہارا خیال ہے کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے تو جاؤ اس جیسے 10 بناؤ وہ 10 نہیں بنا سکے تو پھر اللہ نے کیا کہا کہ جاؤ اس جیسے ایک بناؤ تو لہٰذا یہ ترتیب کے اعتبار سے بعد میں نازل ہونے والی صورت ہے جو لوگ بس اس دنیا کی زندگی اور اس کے خوش نمائیوں کے طالب ہوتے ہیں ان کی کارگزاری کا سارا پھل ہم ان کو یہیں دے دیتے ہیں اور ان کے ساتھ کوئی کمی نہیں کی جاتی مگر آخرت میں ایسے لوگوں کے لیے آگ کے سوا کچھ نہیں وہاں معلوم ہو جائے گا کہ جو کچھ انہوں نے دنیا میں بنایا وہ سب ملیا میٹ ہو گیا اور اب ان کا سارا کیا دھارا محض باطل ہے آیات اس سے ملتی جلتی قرآن میں بارہا آ چکی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ واضح طور پر فرما رہے ہیں کہ وہ شخص جو دنیا کی نیت سے کام کرتا ہے دنیا کو سوارنے دنیا کو خوش کرنے دنیا میں فائدے اور ترقی حاصل کرنے یا دنیا کے اغراض و مقاصد سے کام کرتا ہے وہ جو حدیث میں فرمایا گیا انما الاعمال بالنیات اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے تو جو شخص دنیا کا طالب بن کے عمل کرتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ قدردان ہے اللہ بہت قدردان ہے جو دنیا کی نیت سے کام کرتا ہے وہ اس کی کوششوں کاوشوں کو قبول کر کے اس کو دنیا میں نتائج دے دیتا ہے اس کو دنیا میں ترقی دنیا میں مال حکومت عہدہ ناموری جس غرض کے لیے بھی وہ کر رہا ہوتا ہے اللہ اس کو دنیا میں اس کا آؤٹ پوٹ اس کا ریزلٹ دے دیتا ہے لیکن واضح طور پر پرناؤنس کیا جا رہا ہے کہ جو دنیا کا طالب ہے اس کو نتیجہ دنیا میں تو مل جاتا ہے لیکن لا خلاق لہم فی الآخرہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوتا ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوتا سورہ بقرہ میں بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا نا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَتُمْ پھر اللہ نے فرمایا مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاق کہ لوگوں میں سے کوئی ایسا ہے جو صرف دنیا کے لیے حسنات چاہتا ہے تو اللہ نے فرمایا دنیا میں تو پھر اس کو حسنات مل جائیں گے لیکن آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہوتا وَمِنُّ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ اللہ نے ان کے لئے کیا فرمایا اُولَٰئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِمَّا قَسَبُوا یہی وہ لوگ ہیں جن کو ان کے ہاتھوں کی قسم دنیا اور آخرت دونوں میں ملے گی تو گویا جب کام محض دنیا کے لئے کیا جائے تو دنیا کا فائدہ مل جاتا ہے لیکن آخرت میں کچھ نہیں رہتا
لیکن جو دنیا کے بجائے آخرت کی نیت کرتا ہے، آخرت کی کھیتی اگانے کی نیت سے کرتا ہے، اس کو دنیا میں بھی ملتا ہے اور اس کو آخرت میں بھی ملتا ہے۔ اپنی نیتوں کو رب کو راضی کرنے، اس کی ناراضگی سے بچنے، اس کی جنت کو پانے، اس کے جہنم سے نجات کے لیے جب کوئی عمل کرتا ہے، اس کی صحیح دنیا میں بھی برکت ڈالتی ہے اور اس کی آخرت میں بھی فلاح اور کامیابی کا ذریعہ بنتی ہے۔ اپنی نیتوں کو خالص کرنا، اپنی نیتوں کو خالص کرنا دنیاوی اور اخروی بھلائی کا ذریعہ بنتا ہے۔ اور میں نے اس دن بھی آپ کو بتایا تھا کہ جب کوئی شخص نیت کو آخرت کے لیے یا رب کے لیے خالص کرتا ہے تو اس کو اس عمل میں استقامت بھی ملتی ہے اور اس عمل کے بدلے ڈپریشن اور مایوسی اور نا امیدی سے بھی بچ جاتا ہے۔ ہمیشہ کی پرسسٹنس، سٹیڈفاسٹنس اور ثابت قدمی بھی مل جاتی ہے جب نیت درست ہوتی ہے، اور عمل جو ہے اس کے نتائج نامرتب ہونے پر مایوسی اور ڈپریشن سے بھی بچ جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی لیے نیتوں میں اخلاص کو بندے کے لیے پسند فرماتے ہیں۔ پھر بھلا وہ شخص جو اپنے رب کی طرف سے ایک صاف شہادت رکھتا ہے، اس کے بعد ایک گواہ بھی پروردگار کی طرف سے اس کی شہادت کی تائید کرتا ہے، اور پہلے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب رہنما اور رحمت کے طور پر آئی بھی موجود تھی، کیا وہ بھی ان دنیا پرستوں کی طرح اس سے انکار کر سکتا ہے؟ ایسے لوگ تو اس پر ایمان ہی لائیں گے، اور انسانی گروہوں میں سے جو اس کا انکار کریں گے کرے تو اس کے لیے جس چیز کا وعدہ کیا جا رہا ہے وہ دوزخ ہے۔ بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم اس چیز کی طرف سے کسی شک میں نہ پڑنا، یہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، مگر اکثر لوگ مانتے نہیں۔ اس شخص سے بڑھ کے ظالم اور کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے؟ ایسے لوگ اپنے رب کے حضور پیش ہوں گے اور گواہ شہادت دیں گے کہ یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب پر جھوٹ گھڑا۔ خدا کی لعنت ہے ظالموں پر، ان ظالموں پر جو خدا کے راستے سے لوگوں کو روکتے ہیں، اس کے راستے کو ٹیڑھا کرنا چاہتے ہیں اور آخرت کا انکار کرتے ہیں۔ وہ زمین میں اللہ کو بے بس کرنے والے نہ تھے، اور نہ اللہ کے مقابلے میں کوئی ہی ان کا حامی و مددگار تھا۔ انہیں اب دوہرا عذاب دیا جائے گا، اور نہ کسی کی سن ہی سکتے تھے اور نہ ہی خود انہیں کچھ سوچتا تھا۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو خود گھاٹے میں ڈالا، وہ سب کچھ ان سے کھو گیا جو انہوں نے گھڑ رکھا تھا۔ ناگریز ہے کہ وہی آخرت میں سب سے بڑھ کے گھاٹا پائیں گے۔ رہے وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے اور اپنے رب ہی کے ہو کر رہے، تو یقیناً وہ جنتی ہیں اور وہ جنت میں ہمیشہ رہیں گے۔ اور ان دونوں فریقوں کی مثال ایسے ہے جیسے ایک آدمی تو اندھا اور بہرا اور دوسرا دیکھنے اور سننے والا، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ کیا تم اس مثال سے کوئی سبق نہیں لیتے؟ ایسے ہی حالات تھے جب ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ۔ اور البتہ یقیناً بھیجا ہم نے نوح علیہ السلام کو طرف اس کی قوم کے، اور انہوں نے کیا کہا کہ بے شک میں واسطے تمہارے ایک برے انجام سے متنبہ کرنے والا ہوں کھلم کھلا۔ حضرت نوح علیہ السلام کا تذکرہ ہم نے کل کی نشست میں دیکھا کہ کیسے حضرت نوح علیہ السلام جو ایک اول العظم نبی تھے، ان کا تذکرہ قرآن میں 28 صورتوں میں 34 مقامات پر متفرق حصوں میں آیا، اور ان سب کو ملا کر ایک مکمل کڑی واقعات کی جو ہے ہم مربوط شکل میں اپنے تاریخ کے حوالے سے دیکھتے ہیں، اور کل ہم نے وہ واقعہ اس کی پوری ڈیٹیل پڑھی۔ اب یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ تذکرہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ باقی تمام نبیوں کو ایک خاص علاقے، ایک خطے، ایک قوم اور ایک خاص دور کے لیے بھیجا جاتا تھا، لیکن اس کے برعکس اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، آپ کو تمام جہانوں کے لیے بھیجا گیا تھا۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کی تعلیمات صرف مکہ اور مدینہ یا صرف حجاز کے علاقے کے لوگوں کے لیے نہیں تھیں، یہ ساری روئے زمین کے لیے تعلیمات ہیں۔
वो नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, अफ्रीका, एंटार्क्टिका, इक्वेटोरियल एरिया, सारे के सारे रोए जमीन के लिए ये पैगाम है। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात उस दौर में हयात तैयबा के लोगों के लिए नहीं, कयामत तक के लिए, हर दौर के लोगों के लिए इसमें पैगाम है। बड़ों, छोटों, बूढ़ों, औरतों, मर्दों, बच्चों, हाकिमों, महकूमों, हर खित्ता, हर कबीला, हर बस्ती, हर कौम, हर मुमलिकत, हर दौर, हर रियासत के लिए हुक्म है। ये इस्लाम क्या है? इस्लाम नोज नो बाउंड्रीज। इस्लाम इज अ ग्लोबल रिलीजन। तो ये है इस्लाम की हमागीर तालीमात। लेकिन इससे पहले जितने भी नबियों को भेजा गया, उनको अपने उस दौर की तालीमात और अहकामात दिए गए और उनको एक खास खित्ते और खास इलाके की तरफ मबूस किया गया। जाहिर है उनको अहकामात कयामत तक के लिए इसलिए नहीं दिए जा सकते थे कि इंसान अपने इर्तिका में था। इंसान, इंसान का दिमाग, उसकी मईशत, उसकी माशत, उसका सकाफत, उसका तमद्दुन डिवेलप कर रहा था। तो उस डेवलपिंग फेज में इंसान जेनी जिस इर्तका के लेवल पर होता, उसको उसके दौर के हवाले से, उसके इलाके के हवाले से अहकाम देने के लिए एक लोकलाइज्ड तालीम नबी के जरिए पहुंचा दी जाती। तो एक तो बात ये वाज तौर पर हो गई कि हमारे रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन आलमगीर और यूनिवर्सल रिलीजन है और अबदी दीन है, और बाकी अंबिया को खास वक्त और खास खित्तों की तरफ महफूज किया गया। लेकिन इसमें से एक और बहुत अहम असूल वजह होता है, नबियों को एक खास खित्ते और एक खास कौम की तरफ भेजा जाना इस बात की भी अलामत है कि दावत एक दाई सबसे बेहतरीन पैराए और सबसे बेहतरीन अंदाज और तरीके में अपनी रियासत, अपनी बस्ती, अपने कबीले और अपनी लोकेलिटी ही में दे सकता है। इसलिए नबियों को उन्हीं की कौम में से चुना गया था। हर नबी को कौमों के बाहर से नहीं, उन्हीं की कौम में से मुंतखिब किया जाता था। और याद रखिएगा, दीन की दावत अपने इलाके और अपनी बस्ती में सबसे आसान क्यों है और सबसे इफेक्टिव और सबसे बेहतरीन नताइज क्यों मुरतब करती है? क्योंकि हर शख्स जो अपने इलाके का शख्स है, उसके लिए उस इलाके की जबान, उसके मसाइल, उनकी मुश्किलात, उनकी कमियां, उनकी कोताहियां, उनकी गलत रवियां, उनकी खताएं, उनके रसूमात, उनके इश्यूज, उनके प्रॉब्लम्स, उनके क्राइसिस, वो समझता है, जानता है, वो उन्हीं में से होता है। बाहर का शख्स आके उनकी जबान भी उनके लिए पराई, उनके मसाइल भी उनके लिए पराए, उनकी सकाफत और तमद्दुन भी उनके लिए पराई। जैसे एक लोकल शख्स अपने इलाके में दावत दे सकता है, वैसे बाहर का शख्स उस अंदाज में और उतनी इफेक्टिवली और उतने मुअस्सर तरीके से दावत नहीं दे सकता। मैं इन चीजों की नफी तो नहीं कर सकती, लेकिन यह मैं आपको जरूरी बता दूं कि आज अपने इलाके को छोड़ के गैर ममालिक में जाके उनकी बोलियां सीख के उनको दावत देने की बजाय हर शख्स को अपने अपने इलाके और अपनी सरजमीन और अपनी कौम पर दावत देना हमेशा बेहतर उसलूब और बेहतर तरीका है और बेहतरीन नतायज मुरतब करेगा। बहर कैफ, अल्लाह सुबहाना ताला की सुन्नत पे ये कि नबियों को उनके अपने ही इलाके में भेजा गया, किसी गैर कौम की तरफ मबूस नहीं किया गया। और अपने इलाके और अपनी बस्ती में दावत देना, अपने लोगों को दावत देना, याद रखिएगा, परायों को दावत देने से हमेशा ज्यादा मुश्किल होता है। अपने रिश्तेदार, अपनी बरादरी, अपने कबीलों को दावत देना, अपने इर्द गिर्द के लोगों को दावत देना हमेशा इसलिए मुश्किल होता है क्योंकि वो दाई के हर अमल, उसके हर रवैये को अच्छी तरह जानते और भांपते हैं। कॉल और फेल का तजाद नजर आने का इम्कान है। दूर की दावत यकीनन ज्यादा आसान है, अपने इर्द गिर्द की दावत दानिस्ता तौर पर उंगलियां उठने का इम्कान, मलामत का इम्कान, ये दाई के लिए ज्यादा मुश्किल है। इसलिए दावत का आगाज कहां से किया गया? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहा गया था? अंजिर अशीरतक वल्अक्रबीन। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले अपने कराबतदारों और अपने रिश्तेदारों को दावत है। एक तो उनका हक भी ज्यादा है और दूसरी बात, वो दावत मुश्किल भी ज्यादा है। हम अंबिया अलैहिस्सलाम के ये किस्से पढ़ते वक्त दावत के तरीके और असलूब भी साथ के साथ देखते और सीखते जाएंगे।
تو حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے تمہیں نوح علیہ السلام کو ہم نے ایک قوم کی طرف بھیجا اور نبی نے اپنا تعارف کیسے کروایا میں ڈرانے والا نہیں برے انجام سے متنبہ کرنے والا اور پھر حضرت نوح علیہ السلام نے کیا کہا میں تم لوگوں کو صاف صاف خبردار کر دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو ورنہ مجھے اندیشہ ہے کہ تم پر ایک زوردار بہت زبردست دردناک عذاب آ جائے گا ہر نبی کی تعلیم بنیادی طور پر دین توحید ہی کی تعلیم تھی بنیادی اول پہلی دعوت دین کے پہلے ستون وحدانیت الہی دین توحید ہی کی دعوت تھی عبادت کرو بندگی کرو اطاعت کرو اور ایک رب کی کرو یہ ہر نبی کی دعوت تھی انبیاء کا دین ہمیشہ دین اسلام ہی رہا ہے انبیاء کا دین حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک دین اسلام ہی رہا ہے اور ہر نبی کے دین دین اسلام کا بنیادی پہلا ستون اور دعوت توحید کی دعوت ہی رہی ہے جواب میں اس کی قوم کے سرداروں نے جنہوں نے اس کی بات ماننے سے انکار کیا بولے ہماری نظر میں تو تم اس کے سوا کچھ نہیں ہو کہ بس ایک انسان ہو ہم جیسے الملاؤ ملاؤ کا روٹ ورڈ ہے میم لام حمزہ ملاؤ کا مطلب ہوتا ہے بھر دینا کسی برتن کو بھر دینا کسی چیز کو بھر دینا ترجمے میں میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ سردار ملاؤ کے حوالے سے کیسے ریلیٹ ہوتے ہیں کہ سردار اپنی قوم کے لوگوں کے دلوں کو روب سے خوف سے دبدبے سے اور ہیبت سے بھر دیتے ہیں تو لہٰذا سرداروں نے حضرت نوح علیہ السلام کی مخالفت کی اور کہا کہ ہم تو تمہیں ایک عام انسان مانتے ہیں ہم تمہاری نبوت کو اور تمہاری تعلیمات کو تسلیم نہیں کریں گے یہ بات یاد رکھیے گا کہ ہر نبی کے ساتھ اس کی قوم کا یہ رویہ ہمیشہ رہا ہے ہر نبی پر ایمان لانے میں سبقت ماننے میں پہل کرنا معاشرے کے نچلے طبقے نے ہمیشہ یہ کام کیا ہے جس قوم جس خطے جس بستی کی طرف اللہ کے حکم سے کوئی نبی آیا زیادہ ریڈلی اس نبی کی تعلیمات کو ایکسیپٹ کر کے دائرہ اسلام میں داخلہ معاشرے کا ہمیشہ نچلا کمزور پسا ہوا طبقہ اس کو ایکسیپٹ کرتا رہا ہر نبی کے ساتھ ایسے ہوا کیوں ظاہر ہے اسلام انصاف کا دین ہے عدل کا دین ہے مساوات کی تعلیم دیتا ہے تو جب ایک اسلام کا دین معاشرے میں رائج ہوتا ہے تو نچلا طبقہ جب اس دین کو ایکسیپٹ کرتا ہے تو ان پر جو ظلم زیادتیاں جبر استبداد معاشرے میں جاری ہوتا ہے اونچ نیچ ذات پات برادری طبقاتی نظام جو معاشرے میں جاری ہوتا ہے اسلام اس کی نفی کر دیتا ہے یہ مظلوم ظلم سے نجات پا جاتے ہیں ظالموں کے شکنجوں سے بچ جاتے ہیں جبر اور استبداد کا شکار بنانے والے بننے والے یہ مظلوم خوشحال ہو جاتے ہیں اسلام کے آنے اور اسلام کے نفاذ کے بعد نچلا طبقہ مساوات اور انصاف کی وہ بہار دیکھنے کے بعد اس کے درجے بلند ہو جاتے ہیں اور پھر نچلا طبقہ doesn't have to lose anything doesn't have to give up anything ان کو کچھ چھوڑنا نہیں پڑتا کچھ قربان نہیں کرنا پڑتا کچھ بدلنا نہیں پڑتا اور درجے ان کے بلند ہو جاتے ہیں ظلم ان پر سے ہٹ جاتا ہے جبر ان سے خاتمہ ہو جاتا ہے عدل ان کو مل جاتا ہے اور طبقاتی نظام ختم ہو کے ان کے معاشرتی درجے بلند ہو جاتے ہیں so it's always been like that کہ ہر معاشرے میں ہر نبی کی تعلیم پر معاشرے کا نچلا کمزور طبقہ زیادہ ریڈلی نبیوں کی دعوت کو ایکسیپٹ اور قبول کرتا رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسے ہوا اگر آپ دیکھیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس جمعیت میں کثرت غلاموں کی نچلے طبقے کی کمزور طبقے کی نظر آتی ہے حضرت زید بن حارث حضرت بلال حبشی حضرت عمار حضرت یاسر حضرت صہیب بن سنان رومی حضرت سلمان فارسی یہ سب غلامی تو تھے تو لہٰذا یہ طبقہ ہر نبی کے ساتھ زیادہ رہا اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم ہر نبی کی مخالفت
مخالفت اپوزیشن کرٹیسزم ریجیکشن اینڈ ہوسٹیلٹی اوپر والے طبقے میں ہمیشہ رہی ہے. کیوں؟ یہ بھی بڑا آسان ہے سمجھنا. وہ اپنی عیش کی زندگی میں، اپنے سرور اور کیف کی زندگی میں بڑے مست ہوتے ہیں. جب دین اسلام آتا ہے تو ان کی حکومت، ان کے عہدے، ان کی طاقت، ان کی قوت، ان کے اقتدار، ان کے مالوں پہ زد پڑتی ہے. انہیں کچھ قربان کرنا پڑتا ہے، انہیں کچھ چھوڑنا پڑتا ہے. وہ طبقاتی نظام سے جو ان کو فائدے مل رہے تھے وہ ان سے چھن جاتے ہیں. جو ظلم کی اندھیر نگریاں بنا کر یہ اپنے مال کی تجوریاں سمیٹ رہے تھے یہ اس سے محروم کر دیے جاتے ہیں. ان کو کچھ دینا پڑتا ہے، ان کو کچھ مل جاتا ہے. ان کو کچھ چھوڑنا پڑتا ہے، ان کے کچھ ہاتھ آ جاتا ہے. اس لیے وہ طبقہ اسلام میں داخل زیادہ ریڈیلی ہوتا ہے، اور اوپر والا طبقہ ہمیشہ دین کی تعلیمات کو ریزسٹ اور اس کو ریجیکٹ کرتا ہے. ہر نبی کے ساتھ ایسا ہوتا رہا. اب آگے ردادیں پڑھیں گے. ہر نبی کی مخالفت کھاتے پیتے اپر کلاس ایلیٹ یا مترفین نے کی ہے. لیکن یہ بھی امر نامحال ہے کہ اوپر والے طبقے کا ساتھ چلنا بھی ضروری ہے. کسی معاشرے میں جب تک اوپر والا طبقہ ساتھ نہیں چلے گا، نظام نہیں بدل سکتا، تبدیلی نہیں آ سکتی. جب کسی معاشرے کا اوپر والا کھاتا پیتا طبقہ کسی نظام کو ایکسیپٹ کرتا ہے، تبھی وہ نظام رائج ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاں اکثریت نچلے طبقے کی تھی، غلاموں کی تھی، کمزوروں کی تھی، مظلوموں کی تھی، محروموں کی تھی، لیکن آپ کے اس قافلے میں اوپر والے طبقے کے لوگ شامل تھے اور ہوئے تھے، تو ہی نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں رائج ہوا تھا. آپ کو مدینہ کی حکومت ملی تھی، تبھی مدینہ کی ریاست قائم ہوئی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قافلے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جیسے باروب شخصیتیں، صاحب علم شخصیتیں، صاحب مال شخصیتیں موجود تھیں، بار رسوخ شخصیتیں موجود تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عثمان غنی، حضرت عبد الرحمن بن عوف جیسے مالدار لوگ موجود تھے. آپ کی اس مٹھی بھر جماعت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان جیسے اگریسو، ان جیسے ڈومینیٹنگ اور ات جیسے صاحب قوت باروب لوگ موجود تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس جماعت نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسے صاحب علم لوگ موجود تھے. تو اتنا بڑا اسلامی انقلاب، اتنا بڑا قرآن کا نفاذ صرف معاشرے کے نچلے طبقے کے معاونت کے ساتھ نہیں ہوا تھا. صاحب علم بھی تھے، صاحب مال بھی تھے، صاحب اقتدار بھی تھے، سردار بھی تھے، تب یہ انقلاب آیا تھا. آج بھی اگر اسلامی انقلاب لانا ہے، نفاذ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام نافذ کرنا ہے، قرآن کا نظام نافذ کرنا ہے، تو آج بھی اوپر والے طبقے کو کھاتے پیتے پڑھے لکھے ایلیٹ انٹلیکچوئل کلاس کو قرآن پڑھانا ہوگا، دین سمجھانا ہوگا. اور یاد رکھیے گا، یہ کھاتا پیتا پڑھا لکھا طبقہ ان پڑھ لوگوں سے قرآن پڑھنے کو تیار نہیں. آج کی ماسیوں سے اور آج کے وہ مولوی جن کو ہم نے دنیاوی دین تعلیم سے بےبہرا کر کے صرف دین کی تعلیم کے زیورات سے آراستہ کر دیا، آج ہمارے معاشرے کے مترفین ان لوگوں سے دین سننے، پڑھنے، سمجھنے کو تیار نہیں. یہ بہت بڑا کرائسس ہے اور بہت پتھیٹک سچویشن ہے، لیکن حالات ایسے ہی ہیں. آج کے دور میں پھر کس چیز کی ضرورت ہے؟ غلبہ اسلام کے لیے، علائے کلمۃ اللہ کے لیے، اس اوپر والے معاشرے کے طبقے کو قائل کرنے کے لیے، اسی معاشرے میں سے، انہی کے ہم پلہ، انہی کی چوٹ کے، انہی کی علم کے، انہی کی طاقت والے، انہی کے زور بیان والے لوگوں کو کچھ دین کی تعلیم، دین کی تبلیغ، قرآن کی اشاعت میں اپنا کردار ادا کرنا ضروری ہے. آج وہ کھاتا پیتا طبقہ، کچھ صاحب علم لوگ،
کچھ پروفیشنلز، کچھ ہائیلی ایجوکیٹڈ لوگ آج اس طبقے کو ان کی بولی میں، ان کے لہجے میں، ان کے انداز میں قرآن سمجھائیں گے، تب ہی جن سے وہ پہلے اپنے ہم پلہ لوگوں سے مروب ہیں، امپریسڈ ہیں، قائل ہیں، ان کی بولی میں جب ان کو بات بتائی جائے گی تب ہی وہ قرآن کو سنیں گے، سیکھیں گے، مانیں گے۔ آج کا تقاضا کیا ہے؟ کچھ صاحب علم لوگوں کو، کچھ پڑھے لکھے انٹلیکچوئلز کو، کچھ ہائیلی ایجوکیٹڈ پروفیشنل لوگوں کو اپنے پیشوں کی قربانیاں دینی پڑیں گی۔ کچھ پڑھے لکھے لوگ اپنے پیشے کو صرف اپنا مال کمانے کی بجائے، دنیا کی تجوریاں بھرنے کی بجائے، آج اپنے پیشوں کو قربان کر کے آج قرآن کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا کے دین کی اشاعت میں اپنا کردار ادا کریں گے، تب ہی یہ ہم پلہ لوگ اپنے ہم عصروں کو قرآن کے احکامات میں کو قائل کرنے کا ذریعہ بن کے نفاذ اسلام اور دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غالبے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ آج اپنی اولادوں کو پڑھائیں، لکھائیں، دنیا کے زیورات سے آراستہ کریں، پروفیشنل ایجوکیشن سے آراستہ کریں، لیکن اس نیت سے کریں کہ کل کو وہ اس باروب شخصیت کے ساتھ قرآن کے داعی بن جائے، تاکہ قرآن کی تعلیم میں جو ایک خلا ہے اور قرآن کی تبلیغ میں جو ایک ویکیوم ہے، اللہ ہمیں اس کو پر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سرداروں نے، جنہوں نے ان کی بات ماننے سے انکار کیا تھا، بولے ہماری نظر میں تو تم کچھ نہیں ہو، بس ایک انسان ہو۔ یہ بھی یاد رکھیے گا، اللہ نے تو واضح طور پر کہا نا، قل انما انا بشر مثلکم، کے نبی ہر نبی بشر ہی تھا۔ اس پر انشاءاللہ عقیدے میں بات وضاحت سے ہوگی، لیکن یہ پرابلم ہر نبی کے ساتھ کراپ اپ کی کہ ہر نبی کی قوم ان کی زندگی میں جب ان کو چلتے پھرتے کھاتے پیتے جسمانی طور پر بشر دیکھتے تھے، تو جسمانی طور پر بشریت کا مشاہدہ کرنے کی وجہ سے ان کو نبوت پر یقین نہیں لاتے تھے، اور نبی کے فوت ہو جانے کے بعد نبیوں کے پیروکار جب ان کو نبی مان لیتے تھے، تو وفات کے بعد پیروکاروں کو نبی کو بشر ماننے میں اعتراض ہوتا تھا۔ یہ دو پرابلمز ہر نبی کے ساتھ رہی ہیں، حضرت عیسیٰ، حضرت موسیٰ، حضرت عزیر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی زندگی میں چونکہ آنکھوں سے بشر دیکھ رہے ہوتے تھے، بیوی، بچے، بازار، کھانا پینا، سونا جاگنا، خون کا جسم کے کٹ میں سے بہنا، تھکنا، یہ سب کچھ دیکھ رہے ہوتے تھے، تو وہ کیا ماننے سے انکار کرتے تھے؟ ہمارے جیسا بشر نبی کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کو نبی کی نبوت کو ماننے میں کیونکہ بشریت کا یقین ہوتا تھا، نبوت میں تردد ہوتا تھا۔ لیکن بعد کے لوگ جب نبوت میں یقین لاتے ہیں تو ان کو بشریت کو ماننے میں تردد ہوتا ہے۔ یہی تردد حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں بھی ہوا، کہ انہوں نے کہا تم تو کچھ نہیں ہو، ہمارے جیسے انسان ہو، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری قوم میں سے بس ان لوگوں نے جو ہمارے ہاں سب سے زیادہ ذلیل ہیں، انہوں نے بے سوچے سمجھے تمہاری پیروی اختیار کر لی۔ وہی نقطہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ ہر نبی کے پیروکار ہمیشہ کثرت سے کون سا طبقہ؟ نچلا طبقہ۔ اور ہم کوئی چیز بھی ایسی نہیں پاتے جس میں تم لوگ ہم سے کچھ بڑے ہوئے ہو، بلکہ ہم تو تمہیں جھوٹا سمجھتے ہیں۔ جھوٹ کا اعتراض، جھوٹ کا اعتراض بھی ہر ہی قوم نے اپنے نبی پر لگایا، کیونکہ وہ نبی جو ان کے دین کی تعلیمات کی تکذیب کر رہا ہوتا تھا، ان کی تکذیب کرنے کے لیے وہ ان کو جھوٹا ثابت کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی تو کاذب کا، کاہن کا، جادوگر کا، ساحر کا، مجنوں کا کتنے کتنے الزام لگائے جاتے تھے۔ یاد رکھیے گا، الزام ہر نبی پر لگے۔ جو شخص بھی دین حق کے لیے اٹھے گا، جو حق بات کہے گا اور جو حق بات پر عمل کرے گا، اس کی مخالفت اور اس پر اعتراضات کی بوچھاڑ ضرور ہوگی۔ ذرا اپنا اپنا محاسبہ کر لیجئے۔ راہ حق کا مسافر جب حق کے رستے پر چلے گا اور حق بولے گا اور حق بتائے گا، تو مخالفت ضرور ہوگی۔ پلے سے باندھ لیا، اب دیکھ مخالفت ہو رہی ہے، اعتراضات لگ رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا، اگر آج اس رستے پر چلتے ہوئے اعتراضات لگ رہے ہیں تو یہ تو سنت انبیاء ہے۔
مذاق اڑایا جا رہا ہے، استہزا کیا جا رہا ہے، کرٹیسائز کیا جا رہا ہے، تنقید کی جا رہی ہے، یہ سنت انبیاء ہے، یہ ہوتا رہا ہے، یہ اللہ کے چنے ہوئے، اللہ کے پسندیدہ، اللہ کے محبوب، اللہ کے برگزیدہ بندوں کے ساتھ، حق پر جمنے والے بندوں کے ساتھ ہر دور میں ہوا ہے۔ اگر یہ ہو رہا ہے تو خوش ہو جائیے، یہ انبیاء کی سنت ہے جس پر میں اور آپ چل رہے ہیں۔ لیکن اگر اب تک قرآن پڑھنے کے باوجود، قرآن کا طالب علم اور دائی بننے کے باوجود، معاشرے میں، برادری میں، دوستوں میں، ارد گرد کہیں مخالفت کو فیس نہیں کرنا پڑا، اعتراضات کے بوچھاڑ کا سامنا نہیں کرنا پڑا، تو پھر ذرا رک کے سوچئے، میں اس رستے پر چلی بھی ہوں کہ نہیں؟ کیونکہ جب چل نکلیں گے تو پتھر ضرور برسیں گے۔ اچھا پتھر آئیں تو مومن کا طریقہ، وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ، پھر کسی ملامت والے کی ملامت کیے بغیر وہ چلتا چلا جاتا ہے۔ اللہ ہمیں ثابت قدمی عطا فرمائے۔ اس نے کہا، اے برادران قوم، ذرا سوچو تو صحیح، اگر میں اپنے رب کی طرف سے کھلی شہادت پر قائم تھا، پھر اس نے مجھے خاص رحمت سے بھی نواز دیا، مگر وہ تمہیں نظر نہ آئی، تو آخر ہمارے پاس کیا ذریعہ ہے کہ تم ماننا نہ چاہو اور ہم زبردستی اس کو تمہارے سر پر چپکا دیں؟ گویا نبی کا کام صرف اللہ کا پیغام پہنچانا ہے، دائی کا کام، مبلغ کا کام، دائیان دین جو انبیاء کے نائب ہوتے ہیں، انبیاء کے جانشین ہوتے ہیں، ان کا کام بھی نبیوں کی طرح صرف بلغ ما انزل الیک من ربک، اللہ کی تعلیمات کو لوگوں تک پہنچانا ان کا کام ہے۔ اللہ نے قرآن میں واضح طور پر فرما دیا، لست علیہم بمسیطر، تمہیں کسی کے اوپر داروغہ بنا کر نہیں بھیجا گیا، صرف پہنچانے کا۔ وما علینا الا البلاغ المبین، دائی اور ایک مبلغ کا کام صرف اللہ کے پیغام پہنچا دینا ہے، حکمت سے، محبت سے، خیرخواہی سے، خلوص سے، اور حق کو حق بنا کر، بغیر چھپائے، بغیر پوشیدہ کیے، بغیر اس کو بدلے ہوئے۔ لیکن منوا لینا یا جبرن اس پر قائل کر دینا یا ان کو حق پر جمع کے رہنا، یہ کام اللہ کا ہے، یہ بندے کا کام نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی زبان سے بھی قوم کو یہی سنا دیا، میں زبردستی تمہارے سر پر اس کو چپکا نہیں سکتا۔ اے برادران قوم، اگر آپ یہاں پہ رک کر غور کریں تو حضرت نوح علیہ السلام کا یا قومی یہ انداز کیسا ہے، اے میری قوم، کتنی اپنائیت نظر آ رہی ہے۔ اگر آپ دیکھیں گے تو حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال دعوت، حضرت نوح علیہ السلام کی زندگی کے واقعات میں سے ہمیں دعوت، تبلیغ اور اشاعت دین کے بڑے خوبصورت اصول ملیں گے۔ دعوت دیتے وقت حضرت نوح علیہ السلام کی زبان سے الفاظ، یا قومی، اے میری قوم، کیا نظر آ رہا ہے، کیا محسوس ہوتا ہے؟ اپنائیت، اپنائیت، محبت، ایک قرب کا سا تعلق، ایک پرایا تعلق نہیں ہے، کتنا انٹیمیٹ سا تعلق ہے، ان کو اون اپ کر رہے ہیں، کوئی ان کے اندر رلے ملے ہوئے ہیں۔ بس اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ دین کی دعوت میں ایک دین کا دائی اپنے دین کے علم یا اپنے عمل یا اپنے عبادات کے اوپر کچھ ایسے تکبر اور گھمنڈ میں آ جاتا ہے، کچھ ایسے زوم میں آ جاتا ہے کہ عام معاشرے کے دعوت دینے والے طبقے سے الگ کٹ کے، حلق ہو کے بیٹھ جاتا ہے اپنے تکبر میں آ کے۔ نہیں، گھل مل جانا ہے، رچ بس جانا ہے، انہی میں سے ایک ہو جانا ہے، اور ان کے ساتھ اپنائیت کا، ان کے ساتھ قرب کا، محبت کا، مساوات کا، ایک برابری کا سا تعلق قائم کرنا ہے۔ دین کا دائی کسی شکل میں تکبر، کسی شکل میں خلوص کی کمی کا طریقہ اختیار نہیں کرتا۔ اور پھر یا قومی کے اندر آپ کو خلوص پہ نظر، ہے میری قوم، کتنا خلوص ہے، کتنی محبت ہے، کتنا اخلاص ہے۔ یاد رکھیے گا، دعوت ہمیشہ ہمیشہ پر تاثیر تب ہوتی ہے جب اس میں دائی کے دل میں اخلاص اور خلوص ہوتا ہے۔ جس کو دعوت دی جا رہی ہے اس کے اصلاح کی طلب اور تڑپ کا ایک شوق پڑا ہوتا ہے، کاش یہ لوگ بدل جائیں، کاش یہ لوگ سمجھ جائیں۔ جب دعوت دل سے نکلتی ہے، وہ جو کہتے ہیں نا، کون سی بات اثر کرتی ہے دل پر، بات کون سی اثر کرتی ہے، جو دل سے نکلتی ہے، وہ کہتے ہیں نا، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں، طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔
یہ ہے وہ دل سے نکلنے والی دعوت. دین کی دعوت میں خلوص چاہیے, اخلاص چاہیے, خیر خواہی چاہیے, محبت چاہیے, الفت چاہیے, اپنائیت چاہیے, اور درد دل کے ساتھ خیر خواہی کا جذبہ چاہیے. اس طرح دعوت ہے تو انشاءاللہ تاثیر ضرور پیدا ہوگی. اللہ ہمیں ان تمام صفات سے اور ان تمام حکمتوں سے آشنا کر دے. پھر فرمایا کہ اے میری قوم, میں اس سارے کام پر, اس دعوت اور تبلیغ اور اللہ کے احکامات تم تک پہنچانے پر, میں تم سے لا اسألکم علیہ مالا, میں تم سے کوئی مال نہیں مانگتا. ان اجری الا اللہ, میرا اجر تو پورے کا پورا اللہ کی طرف ہے. دین کی دعوت میں ایک اور اسلوب, انبیاء کا طریقہ یہی تھا, میرے اور آپ کے لیے بھی یہ نمونہ ہے. ایک دین کا دائی جن کو دعوت دے رہا ہے, ان سے کوئی ریوارڈ, کوئی بدلہ ذاتی طور پر نہ مطالبہ کرے گا, نہ چاہے گا, نہ مانگے گا, نہ دل میں اس کی خواہش اور آرزو بھی رکھے گا. نہ دنیا کا مال, نہ حکومت, نہ عہدہ, نہ جائیداد, یہاں تک کہ تعریف اور یہاں تک کہ احسان اور شکریہ, یہ بھی ایک دین کا دائی اپنے دعوت دیے جانے والوں سے نہ وہ مانگے گا, نہ وہ چاہے گا, نہ اس کے دل میں خواہش اور آرزو بھی آئے گی کہ کوئی دنیاوی ریوارڈ آئے, چاہے وہ شکریہ یا احسان کے اعتراف کی شکل میں آئے. وہ اپنا اجر پورے کا پورا اس ذات کے اوپر چھوڑ دیتا ہے جس ذات کی تعلیمات, جس ذات کے ساتھ وہ اللہ کے بندوں کو جوڑنے کی کوشش کر رہا ہے. میرا اجر تو اللہ کے ذمے ہے, اور میں ان لوگوں کو تو دھکے دینے سے بھی رہا نا جنہوں نے میری بات مانی ہے, وہ آپ ہی اپنے رب کے حضور جانے والے ہیں. یعنی نیچے والی برادری کو وہ سردار کیا کہتے تھے کہ تمہارے ساتھ تو سب سے زیادہ ذلیل لوگ ہیں معاشرے کے, سب سے زیادہ جو کم تر معاشرے کے لوگ ہیں وہ تمہارے ساتھ ہیں. تو اس کا جواب حضرت نوح علیہ السلام نے کیا دیا کہ اگر معاشرے کے سب سے زیادہ کم تر درجے کے نچلے طبقے کے لوگ میرے ساتھ ہیں تو میں ان کو اپنے سے دور تو نہیں کر سکتا, میں ان کو دھتکار کے پرے تو نہیں کر سکتا اپنے دین کے تکبر میں یا ایسے معاملے میں, مگر میں دیکھتا ہوں کہ تم لوگ جہالت برت رہے اور اے قوم اگر میں ان لوگوں کو دھتکاروں تو خدا کی پکڑ سے مجھے کون بچائے گا؟ تم لوگوں کی سمجھ میں اتنی بات بھی نہیں آتی؟ اور میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں, نہ میں کہتا ہوں کہ غیب کا علم رکھتا ہوں, اور نہ میرا یہ دعویٰ ہے کہ میں فرشتہ ہوں. اور یہ وہ سارے اعتراضات تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور پچھلے نبیوں پر بھی لگائے گئے تھے کہ نبی اگر بنانا تھا تو کسی سردار کو نبوت کیوں نہیں دی گئی, کسی مالدار کو نبوت کیوں نہیں دی گئی, کہ اس کے پاس حکومت ہوتا, اس کے پاس عہدہ ہوتا, اس کے پاس روب ہوتا, اس کے پاس قوت طاقت ہوتی کہ لوگ اس سے مروب ہو کے اس کی دین کی دعوت کو مان لیتے. اور پھر یہ اعتراض کیا جاتا تھا کہ نبی کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں آیا کہ لوگوں کو خوف زدہ کر کے, ہیبت زدہ کر کے, عذاب الہی کی نشانیاں دکھا کے ان کو ایمان پر قائل کرتا. تو یہی جواب حضرت نوح علیہ السلام نے بھی دیا. اور فرمایا میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ جن لوگوں کو تمہاری آنکھیں حقارت سے دیکھتی ہیں اللہ نے انہیں کوئی بھلائی نہیں دی, ان کے نفس کا حال تو اللہ ہی جانتا ہے, اگر میں ایسا کہوں تو ظالم ہوں گا. نوح علیہ السلام کے ارد گرد سردار کہتے تھے کہ معاشرے کا سب سے کمزور ترین طبقہ تمہارے ساتھ ہے, ہم تمہاری بات نہیں مانتے. تو حضرت نوح علیہ السلام کا کہنا کہ معاشرے کا کمزور ترین طبقہ اگر دین اسلام کو قبول کر کے میری معاونت کر رہا ہے تو میں ان کو اپنے سے ہٹا نہیں سکتا. یاد رکھیے گا, اسلام مساوات کا پیغام دیتا ہے. اونچ نیچ ذات پات برادری سے بلند ہو جانے کا پیغام دیتا ہے. دین کی دعوت میں کسی کی نسل, کسی کی ذات, کسی کی برادری, کسی کا سوشل یا اکنامک سٹیٹس, کسی کا جاب, کسی کا عہدہ, کسی کا لباس, کسی کی گاڑی, اس کی سواری نہیں دیکھی جائے گی. بس اوقات شیطان دلوں میں تکبر ڈال کے وہ نچلے طبقے کے گھلنے ملنے کے دلوں میں ڈانٹ اور رکاوٹ ڈال دیتا ہے. دین کی دعوت یا ایوہ الناس تک ہے, اور دین کا دائی ہر ایک کے ساتھ پورے عدل اور مساوات اور حسن سلوک اور اخلاق کے ساتھ, عاجزی اور انکساری کے ساتھ ہر طبقے کو دعوت بھی دے گا اور ہر طبقے کو گلے بھی لگائے گا, اور اس کے ساتھ کسی قسم کے گھمنڈ اور تکبر اور تفاخر کا طریقہ اختیار نہیں کرے گا. آخر کار ان لوگوں نے کہا, اے نو تم نے ہم سے کیا کہا؟ جادل تنا, جیم دال لام. جدلا کا مطلب اردو میں تو ہم جدال جھگڑے کو کہتے ہیں, جھگڑا لڑائی, اور جدال اس لڑائی کو کہتے ہیں جس میں دو بدو گریبان پکڑنے تک نوبت آ جاتی ہے. لیکن عربی زبان میں جادلا کا مطلب ایسا لڑائی جھگڑا نہیں ہے,
عربی زبان میں جدلہ کا مطلب مباحثہ کرنا ہے، عمدہ اخلاق اور حسن سلوک کے ساتھ مباحثہ، جس میں لاجک اور دلیل کے ساتھ کسی دوسرے شخص کو اپنی رائے پر ہم خیال یا قائل کیا جاتا ہے، لاجک کے ساتھ، دلائل کے ساتھ، دوسرے کے ساتھ مباحثہ کر کے اس کو اپنی رائے یا اپنی سوچ کے بارے میں قائل کرنا اور ہم خیال کرنا، یہ ڈیبیٹ اور یہ مباحثہ جدلہ کے لیے الفاظ کیے جاتے ہیں۔ نبی یا دین کی دعوت دینے والے، بھونڈی لڑائی، بھونڈی بحث تکرار یا لڑائی اور جھگڑا تکرار نہیں کرتے، لاجک کے ساتھ، قرآن اور حدیث کی تعلیمات کی لاجک کے ساتھ دوسرے کو اپنی بات پر ہم خیال اور قائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اے نو، تو نے ہم سے جدال کر لیا اور بہت ہی کر لیا، اب بس وہ عذاب لے آ جس کی تو ہمیں دھمکی دیتا ہے اگر تو سچا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام بھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی قوم کو یہی کہتے تھے نا کہ اگر تم نہیں مانو گے تو تم پر بہت بڑا عذاب آئے گا، تو وہ لوگ کیا کہتے تھے، ہم نہیں مانتے تو اب تک عذاب آیا کیوں نہیں، یا جاؤ لے آؤ جا کے اپنا عذاب۔ تو اس کا جواب دیا جا رہا ہے، نوح علیہ السلام نے جواب دیا وہ اللہ ہی لائے گا اگر چاہے گا، اور تم اتنا بلبوتا نہیں رکھتے کہ جب وہ آئے تو اس کو روک دو، اب اگر میں تمہاری کچھ خیر خواہی کرنا بھی چاہوں تو میری خیر خواہی تمہیں کوئی فائدہ نہیں دے سکتی، جبکہ اللہ ہی نے تمہیں بھٹکانے کا ارادہ کر لیا، وہی تمہارا رب ہے اور اسی کی طرف تمہیں پلٹ کر جانا ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ اس شخص نے سب کچھ خود گھڑ لیا؟ ان سے کہو اگر میں نے یہ خود گھڑ لیا تو مجھ پر میرے جرم کی ذمہ داری ہے نا، اور جو تم جرم کر رہے ہو اس کی ذمہ داری سے میں بری ہوں۔ نوح علیہ السلام پر وحی کی گئی کہ تمہاری قوم میں سے جو لوگ ایمان لا چکے ہیں بس وہ لا چکے ہیں، اب کوئی ماننے والا نہیں ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام پر 40 لوگ ایمان لائے تھے، 650 سال کی طویل دعوت، عراق کے اس علاقے میں 650 سال کی وہ طویل دعوت جس کے لیے آگے ہم آیات پڑھیں گے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا میں نے ان کو دن کو پکارا، رات کو پکارا، محبت سے پکارا، ہانکے پکارے، ہر طریقے سے پکارا، یہ کبھی اپنے منہ پہ کپڑے ڈال لیتے ہیں، کبھی اپنی کانوں میں انگلیاں ٹھونس لیتے ہیں، کبھی مذاق اڑاتے ہیں، یہ میری بات نہیں مانتے۔ تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے الٹیمیٹلی جب تمام حجت ہو گیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا اب جتنے ایمان لے آئے ہیں نہ اتنے لے آئے ہیں، اس کے بعد اب کوئی ایمان نہیں لائیں گے، ان کے کرتوتوں پر غم کرنا چھوڑ دو۔ اصول کیا سمجھ آ رہے ہیں؟ انبیاء کی سنت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی سنت ہے، اپنی قوم جب حق پر، اللہ کی تعلیمات پر کان نہیں دھرتی، ضد اور ڈٹائی سے جمی اور ڈٹی رہتی ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی پر ڈٹی رہتی ہے، تو ان کے برے انجام اور عذاب الہی کے غم سے وہ نڈھال اور پریشان ہو جاتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی سنت لعلک باخی النفس، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے نام ماننے پر آپ تو اپنی جان کو ہلاک کر رہے ہیں، یہ انبیاء کی سنت ہے۔ جب قوم حق کی طرف نہیں آتی، حق سے منہ موڑتی ہے، حق سے منحرف ہوتی ہے، نہ حق اور باطل اور کفر پر جمی اور ڈٹی رہتی ہے، تو انبیاء کا طریقہ ہے، ان کا کلیجہ کٹتا ہے، ان کا دل دکھتا ہے، ان کی آنکھیں خون کے آنسو روتی ہیں۔ اللہ ہمیں بھی ان غموں سے آشنا کر دے، اللہ ہمیں بھی ان غموں سے آشنا کر دے، اللہ ہماری زندگی میں چھوٹے چھوٹے مقاصد سے بڑھ کے ہمیں زندگی میں بڑے متحرک نصب العین عطا فرما دے۔ دیکھو جن لوگوں نے، اچھا اللہ نے فرمایا کہ ان کے کرتوتوں پر غم کرنا چھوڑ دو، اور ہماری نگرانی میں ہماری وحی کے مطابق ایک کشتی بنانی شروع کر دو۔ میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ حضرت نوح علیہ السلام سے پہلے بری نوع انسان میں کشتی سازی کا علم، فن اور ہنر موجود نہیں تھا، اللہ نے خود وحی بھیج کر حضرت نوح علیہ السلام کو یہ علم جو ہے، یہ کشتی سازی کا اور جہاز سازی کا علم سکھایا۔ یہ وہ علم ہے جو حضرت نوح کے توسط سے بنی نوع انسان تک پہنچا۔ اللہ نے خود فرمایا بعیوننا، ہماری آنکھوں کے سامنے، ہماری انسٹرکشنز کے نیچے، وحی کی تعلیمات کے نیچے، اور اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ ہم نے اسے تختوں اور کیلوں والی بنوایا۔ اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ کشتی کتنی بڑی تھی، 300 فٹ لمبی، 30 فٹ چوڑی، 30 فٹ اونچی، 3 منزلہ،
جس کے اندر کھڑکیاں بھی تھیں اور اس کے اندر روشندان بھی تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہماری نگرانی میں ہماری وحی کے مطابق کشتی بنانی شروع کرو, اور دیکھو جن لوگوں نے ظلم کیا نا ان کے حق میں مجھ سے کوئی سفارش نہ کرنا, یعنی جن لوگوں نے تمہاری بات نہیں مانی ان کے معاملے میں میرے پاس سفارش نہ لانا, یہ سارے کے سارے اب ڈوبنے والے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام جب دعوت دیتے دیتے انتہا تک معاملہ پہنچ گیا اور قوم ضد اور ٹٹائی پر جمی رہی, تو حضرت نوح علیہ السلام نے دعا مانگی تھی ربی انی مغلوب فانتصر, اللہ میں مغلوب ہو گیا تو میری مدد کر. تو اس کے بعد کشتی بنانے کا حکم اور سیلاب کے آنے کی کا تذکرہ نبی حضرت نوح علیہ السلام کو بتا دے. نوح کشتی بنا رہا تھا, ہمیشہ نبیوں کو جو کام جب جہاں جیسا, چاہے وہ حالات کے بالکل برخلاف تھا, چاہے لوگ اس کو اس کے اوپر سوال کرتے تھے, تعجب کرتے تھے, حیرت کرتے تھے, لیکن جو جب جہاں جیسا حکم آ جاتا تھا ہر نبی نے اطاعت کی. نبیوں کی سنتیں بھی ایک رہی ہیں, نبیوں کے دین بھی ایک رہے ہیں. نو کشتی بنا رہا تھا, اس کے قوم کے سرداروں میں سے جو کوئی اس کے پاس گزرتا تھا اس کا مذاق اڑاتا تھا. ظاہر ہے نہ کوئی سیلاب, نہ کوئی سمندر, نہ کوئی طوفان, کسی چیز کے دور دور تک اثرات ہی نہیں تھے. اس وقت اتنی بڑی کشتی بنا کے کیا کرنا تھا, لوگ ہنستے تھے کہ یہ پتہ نہیں کیا بنا رہے. لیکن مومنوں کا طریقہ کیا ہے, وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَ تَلَائِمْ, کوئی ہستا ہے ہستا رہے, کوئی مذاق اڑاتا ہے تنقید کرتا ہے اعتراضات لگاتا ہے نام لگاتا ہے, مومن اس کی پرواہ نہیں کرتا. اللہ ہمیں ایسی استقامت عطا فرما. اب سردار پاس سے گزر کے مذاق اڑاتے تھے, اس نے کہا اگر تم ہنستے ہو تو ہم بھی تم پر ہنس رہے ہیں, ان قریب تمہیں خود ہی معلوم ہو جائے گا کہ کس پر وہ عذاب آتا ہے جو اسے رسوا کر دے گا, اور کس پر وہ بلا ٹوٹ پڑتی ہے جو ٹالے نہیں ٹلے گی, یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آ گیا اور وہ تنور ابل پڑا تو ہم نے کہا ہر قسم کے جانوروں کا ایک ایک جوڑا رکھ لو اور اپنے گھر والوں کو بھی. حضرت نوح علیہ السلام نے جب دعا کی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان ظالموں کا ایک گھر بھی نہ چھوڑنا, تو قہر الہی عذاب الہی کے اثرات کی شکل میں آغاز ہوا تھا, سیلاب نوح کی شکل میں. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ جو طوفان نوح یا جو سیلاب آیا تھا اکثر روایات میں یہ عالمگیر سیلاب تھا. اس کا آغاز ایک تنور میں سے چشمے کے پھوٹ نکلنے سے ہوا تھا, اور ہمیں پتا چلتا ہے یہ بھی تاریخ میں اور روایات سے پتا چلتا ہے کہ اس تنور کی نشاندہی پہلے کی جا چکی تھی. اس تنور کی جس میں سے چشمے نے پھٹ کے نکلنا تھا, اس تنور کے فوارے کی نشاندہی پہلے کی جا چکی تھی. یہ وہ تنور ہے جس کے ساتھ اس پانی کا آغاز ہوا تھا, اور پھر صرف یہی نہیں, پھر ساری زمین سے چشمے پھوٹ نکلے تھے, اور پھر آسمان سے بھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ قمر میں واضح طور پر فرمایا وَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر ہم نے آسمان کے دروازے بھی کھول دیے تھے, اور منہمر یعنی نہروں کی طرح پانی جو ہے وہ آسمان سے گرنے لگا تھا, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر زمین سے بھی پانی نکلنے لگا, آسمان سے بھی پانی نکلنے لگا. اچھا یہ کوئنسیڈنس تھا, عذاب جب آتے ہیں تو کوئنسیڈنشلی آتے ہیں خود بخود نہیں, عذاب الہی ہمیشہ کب آتے ہیں, سنت الہی کب آتی ہے, سنت الہی کیا ہے, جب کوئی قوم اپنی سرکشی میں حد سے گزر جاتی ہے, جب کوئی قوم نافرمانی میں سرکشی میں حد سے گزر جاتی ہے, بندگی کی نفی کی حد کر دیتی ہے, تو پھر اللہ کا حکم ہوتا ہے اور عذاب آتے ہیں. یہ بارشیں برس کر سیلابوں کا آنا, یہ زلزلوں کا آنا محض کوئنسیڈنس نہیں کہ پلیٹیں ٹکرا جاتی ہیں, یا سیلاب آتے ہیں کہ ڈیموں میں سے پانی جاری ہو جاتا ہے, یا نہروں کی بھل صفائی جو ہے اس میں کمی ہو جاتی ہے تو سیلاب آتے ہیں. سیلاب کا آنا اس رب کے حکم سے ہے جس کے ہاتھ میں ہواؤں کی لگام ہے, جس کے ہاتھ میں بارشوں کی بادلوں کی زمین کی لگام ہے. وہ لگام کو ڈھیلی کرتا ہے تو کبھی ہوائیں بستیوں کو کھاڑ دیتی ہیں, وہ لگام کو ڈھیلا کرتا ہے تو آسمان پانی سے نہر برسا دیتا ہے, وہ اس لگام کو ڈھیلا کرتا ہے تو زمین کی پلیٹیں ٹکرا کر زلزلے سے دوچار کر دی جاتی ہیں. عذاب بإذن اللہ آتے ہیں, یہ آفات اللہ کے عذاب کی نشانی کے طور پر آتے ہیں.
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہر قسم کے جانوروں کے دو دو جوڑے رکھ لو اور اپنے گھر والوں کو بھی اس میں سوار کر لو سوائے ان لوگوں کے جن کی نشاندہی پہلے ہو چکی ہے اس میں سوار کر دو ان لوگوں کو بٹھا دو جو ایمان لائے ہیں اور تھوڑے ہی لوگ تھے جو نوح علیہ السلام کے ساتھ ایمان لائے تھے کتنے جی 40 لوگ 650 سال کی دعوت میں 40 لوگ ایمان لائے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے گھر والوں کو بھی ساتھ سوار کر لو سوائے ان لوگوں کے جن کی نشاندہی کی گئی ہے کون سے لوگ بچ گئے تھے حضرت نوح علیہ السلام کے گھرانے میں سے دو لوگ حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی جن کا نام کچھ تاریخ کی کتابوں میں واغلہ اور کہیں واعلہ آتا ہے کہیں غائن ہے اور کہیں عین ہے ان کا بیٹا کنعان کنعان جن کو عرب یام کے نام سے جانتے ہیں اور واعلہ ان کی بیوی اصول کیا مل رہا ہے یاد رکھیے گا اصول بڑا واضح ہے ماحول صحبت انوائرمنٹ کمپنی یہ سب چیزیں ایمان کی طرف اور مثبت چیزوں کی طرف رہنمائی تو کرتی ہیں اچھے ماحول میں رہنا اچھی صحبت میں رہنا اچھی محفلوں میں جانا اچھی کمپنی جو ہے وہ ڈھونڈنا یہ حق کی طرف رہنمائی کا ذریعہ تو ہے لیکن اصل رہنمائی کا ذریعہ انسان کا اپنا رویہ ہے اپنی جستجو ہے حق کی بسا اوقات چراغ تلے اندھیرا اچھی محفل اچھی صحبت اچھی کمپنی اچھے ماحول اچھے گھرانے میں پیدا ہونے والا اگر اس کا اپنا رویہ منفی ہے اپنے طریقے نیگٹیو ہیں اور اپنے بیہیویئر کے اندر کجی ہے تو بہترین صحبت اور بہترین ماحول اور بہترین گھرانہ اس کو پھر بھی بے فیض چھوڑ دیتا ہے اپنے رویوں کی اصلاح بھی ضروری ہے یہ سمجھ لینا کہ کوئی اپنا قرآن کا کورس کر لے گا یا تفسیر القرآن پڑھ لے گا یا دورہ قرآن اٹینڈ کر لے گا تو اصلاح ہو جائے گی اس ذکر کی محفل میں بیٹھنے سے صرف ذکر کی محفل میں بیٹھنے سے یا ذکر کرنے والے یا تعلیم دینے والے لوگوں سے جڑنے یا عبادت گزاروں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے اصلاح نہیں ہوتی صرف اپنے رویوں کی اصلاح بھی ضروری ہے اپنے انداز کی ریسپٹیوٹی بھی ضروری ہے اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ ایک نبی کے ساتھ تعلق بھی بخشش کا ذریعہ نہیں بنا تھا ایک نبی کا بیٹا ایک نبی کی بیوی قرآن نے کیا کہا ہے لہا ما قصبت و علیہ ما اقتصبت ہر ایک کے لیے اس کے اپنے اپنے ہاتھوں کمائی ہے ہر ایک کو اس کے اپنے ہاتھوں کے کسب نے فائدہ دینا جو قرآن نے کہا لیس الانسان الا ما سعا جو ہم نے خود صحیح کی ہے جو ہم نے خود کوششیں کاوشیں محنتیں کی ہیں ریاضتیں عبادتوں کی اور نیکیوں کی ہیں ہر ایک کو اس کی اپنی محنت کی بندگی اور عبادات اور اطاعتوں کی ریاضتوں کا اجر ملے گا کسی نبی کے ساتھ اتنا قرب اس سے کوئی قریب کا رشتہ ہو سکتا ہے بیوی اور بیٹا لیکن بیوی اور بیٹا اور کس کا بیٹا اور کس کی بیوی اول العظم نبی کی بیوی اول العظم نبی کا بیٹا بھی عذاب الہی سے دوچار ہوا تھا ان کے لیے بھی عذاب سے بچنے کا طریقہ نہیں ہوا تھا نبی نہیں بچا سکے تھے ارے امت کس شفاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر تکیہ لگا کے بیٹھی ہے کس شفاعت پر تکیہ لگا کے بیٹھے ہیں بچائے گا اپنا عمل رویے اپنے بچائیں گے اور ویسے بھی نبی نے اس کی سفارش کرنی ہے جو واقعی حق پر ہوگا ایک اور بات دیکھیں ماؤں کی طاقت کا احساس ہو رہا ہے عورت کی طاقت کا احساس ہو رہا ہے کس کی بیوی ہے حضرت نوح علیہ السلام جیسے اول العظم نبی کی بیوی جو 950 سال دعوت دیتے ہیں لیکن رنگ کس کا چڑھا تھا ایسے اول العظم باپ کا رنگ پھر بھی نہیں چڑھا رنگ تو ماں ہی کا غالب آیا بیٹے پر ماں کی طاقت کا احساس کر لیجئے عورت کی قوتوں کا احساس کر لیجئے اور جب ماں بنتی ہے تو بڑی انفلوئنشل ہے بڑی طاقتور ہے اللہ نے اس کی محبت میں اس کی گود میں اس کے لمس میں اس کے الفاظ میں بڑی طاقت رکھی ہے بچہ بولتا بھی ماں کی بولی بچہ سوچتا بھی ماں کا عقیدہ بچہ مانتا بھی ماں کا دین ماں کو اللہ نے بڑی قوت دی ہے اور اسلامی تاریخ میں کیا مائیں نہیں تھی کتنی مائیں ہیں حضرت افرا حضرت خنسا حضرت اسما بنت بکر حضرت صفیہ کتنی ماؤں کے تذکرے حضرت فاطمہ تو زہرا جیسی مائیں موجود ہیں تبھی تو وہ دین کے ثبوت اس معاشرے میں داخل ہوئے تھے
عورت میں اور آپ ہمیں اپنی طاقتوں کو محسوس کرنا ہے ماں کی قوت کو یاد رکھنا ہے حضرت حاجرہ اکیلی اپنے بیٹے کو پال پوس کر حضرت اسماعیل ذبیح اللہ جیسا بیٹا بنا سکتی ہیں میرے اور آپ کے لیے اپنی قوت کو اپنی قوت کی کمی کا شکار ہونا اور اس ڈپریشن میں جانا اللہ ہمیں ایمان کی بھی قوت دے اور اللہ ہماری قوتوں میں اور ہماری تربیتوں میں تاثیر بھی عطا فرما دے اور پھر یہ بھی دیکھ لیجئے خواتین اسلام کو قرآن سے متعارف کرانا پھر کتنا اہم ہے اگلی نسل یوتھ جوانوں کو قرآن سکھانے کے لیے پھر کیا ضروری ہے وہ جو نیپولین نے کہا تھا مجھے پڑھی لکھی مائیں دے دو میں تمہیں پڑھی لکھی قوم دے دوں گا ہم کہتے ہیں دیندار مائیں دے دو ہم تمہیں دیندار نسل دے دیں گے آج عورتوں کو قرآن پڑھانا عورتوں کو دین سکھانا ماؤں کو قرآن اور دین سے متعارف کروا کے فیمیلیئر کرانا اگلی نسل کی اسلام کے احکامات کے مطابق ذہن سازی کے لیے بہت زیادہ اہم اور ضروری ہے مائیں سمجھ جائیں گی پوری قوم سمجھ جائے گی اگلی نسل سمجھ جائے گی مائیں مسلمان اور مومنات بن جائیں گی تو اگلی نسل انشاءاللہ یوتھ جو اٹھے گی انشاءاللہ وہ دیندار مسلم و مومن اٹھے گی اللہ ہمیں خواتین اسلام کو قرآن سے متعارف کروانے میں اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما اچھا جناب اب اللہ نے کہا کہ ان دو کے علاوہ کسی کو سوار نہ کرنا نوح علیہ السلام نے کہا سوار ہو جاؤ اس میں بسم اللہ ہی نبیوں کی سنتیں ہمیشہ ایک رہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حدیث میں کیا فرمایا تھا ہر کام کے آغاز سے پہلے بسم اللہ پڑھنے کی تاکید فرمائی اور آپ نے یہ فرمایا کہ جس کام سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھا جاتا اس کام سے برکت اٹھ جاتی ہے کھانے سے پہلے سواری سے پہلے ہر کام سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بسم اللہ پڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں یہی طریقہ کس کا ہے یہی طریقہ حضرت آدم علیہ السلام کا بھی ہے دین ہمیشہ ایک رہا سنت انبیاء ہمیشہ ایک رہیں کیونکہ رب ایک ہے سورس ایک ہے ذریعہ ایک ہے وحی کا مرکز اور محور ایک ہے اللہ ہی کے نام سے اس کا چلنا ہے اور اس کا ٹھہرنا بھی ہے میرا رب غفور الرحیم ہے آپ کو پتا ہے ہم نے کل بھی بات کی کشتی چلی کس دن تھی 10 رجب کو کشتی چلی تھی 10 محرم تک اللہ کے حکم تک چلتی رہی اور پھر 10 محرم پر ربی انزلنی منزلم مبارکم وانت خیر المنزلین کی دعائیں حضرت نوح علیہ السلام کی زبان پر جاری تھی کشتی جودی پہاڑ پر ٹک گئی حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی 40 ساتھی جس میں ان کے اہل خانہ ان کے بیٹے جن سے ان کی نسلیں بھی چلیں وہ بھی شامل تھے کہاں پہ اترے سوک سمانین آباد کیا گیا کشتی ان لوگوں کو لیے چلی جا رہی تھی اور ایک موج پہاڑ کی طرح اٹھ رہی تھی نوح علیہ السلام کا بیٹا دور فاصلے پر تھا نوح علیہ السلام نے پکارا بیٹا میرے ساتھ ہو جا کافروں کے ساتھ نہ رہے باپ تو باپ ہی ہوتا ہے باپ تو باپ ہی ہے باپ کی شفقت تو برحق ہی ہے اس کا تو کوئی انکار ہی نہیں بیٹے کو ڈوبتے اور غرق ہوتے ہوئے کون سا باپ دیکھ سکتے ہیں اور ویسے بھی قرآن کا تقاضا بھی تو ہے نا اُنفُسَكُمْ وَأَهْلِكُمْ نَارًا کہ اے ایمان والو اپنے آپ کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ اور اللہ کی اس اولاد کو جو اللہ نے تمہیں دی ہے اس اولاد کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو پکارا کافروں کے ساتھ نہ ہو آجا میرے ساتھ سوار ہو جا کفر چھوڑ دے اور میرے ساتھ ہو جا میرے اور تیرے درمیان حد فاصل جو ہے وہ کیا ہے وہ کفر ہے اس کفر کو چھوڑ کے ایمان لے اور میری کشتی پہ سوار ہو جا ایک بات آگے چلنے سے پہلے اور بھی ہائی لائٹ کرتی جاؤں بسا اوقات لوگ اس بات کا تذکرہ کرتے ہیں اور دین کی دعوت میں ایک فیکٹر کو رکاوٹ بنا لیتے ہیں بلکہ شیطان رکاوٹ بنا دیتا ہے وہ یہ کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ابھی میں باہر لوگوں کو دین کی دعوت کیا دوں ابھی تو میرے گھر والوں کی اصلاح نہیں ہوئی گھر والوں کی اصلاح بیوی بچے شوہر بیٹا بیٹی اگر اصلاح نہ ہو تو شیطان بنیادی طور پر اس کو قدم کی زنجیر بنا دیتا ہے تیرے تو ابھی گھر والوں کی اصلاح نہیں ہوئی تو باہر کیا دعوت اور تبلیغ کرے گی کیا یہ درست ہے کیا ایسا کرنا چاہیے یہ شیطان کا ایک وسوسہ ہے اپنے گھر والوں کو اصلاح کی طرف لانا تو کو انفسکم وان اہلکم نارا کا تقاضا ہے ان کو تو بتانا ہی ہے
ان کو تو سمجھانا ہی ہے، ان کو تو بار بار دین کے قرآن کے صحیح احکامات سے آگاہ کرنا ہی ہے، یاد دہانی کرانے کی کوشش کرنی ہی ہے۔ فذکر نفعت الذکرہ کا اصول اپنا کے حکمت محبت سے ان کو بدلنے کی کوشش کرنی ہے، لیکن دل تو رحمان کی تو انگلیوں کے درمیان ہے، ہمیں ان کے اوپر داروغہ بنا کے تو نہیں بھیجا گیا۔ بس اوقات لوگ اس بات سے ڈر جاتے ہیں کہ لوگ میری تنقید کریں گے، ارے اپنی بیٹی کا تو حال دیکھ، تو باہر کہاں لوگوں کو بتاتی پھرتی ہے۔ نہیں، حضرت علیہ السلام نے کیا کیا تھا، نہ بیوی بدلی تھی نہ بیٹا بدلا تھا، لیکن اتنے بڑے اول النظر نبی نے کیا دعوت چھوڑ دی تھی؟ نہیں چھوڑی جائے گی۔ گھر والوں کو دعوت دی جائے گی، ان کو تعلیم دی جائے گی، ان کو جہنم سے بچانے کے طریقے سکھائے جائیں گے، وہی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ۔ آپ نے کیا کیا تھا، آپ کا کیا رویہ تھا؟ اے صفیہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پپی، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے کچھ کر لو، میں تمہارا کچھ نہیں کر سکتا۔ یا فاطمہ انقذی نفسک من النار، اے فاطمہ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے کچھ کر لو۔ لا املک من اللہ شیئا، میں تمہارے لیے بچانے کے لیے کچھ نہیں کر سکتا الا یہ کہ تمہیں متنبہ کر سکتا ہوں۔ یہ کام کرنا ہے اولادوں کے ساتھ، یہ کام کرنا ہے اہل خانہ کے ساتھ، اور ثابت قدمی سے کرتے چلے جانا ہے، دعاؤں کے ساتھ کرتے چلے جانا ہے۔ لیکن اگر دل نہ بدلے تو اس کو دعوت اور تبلیغ میں اپنے پاؤں کی زنجیر نہیں بننے دینا۔ دعوت دینی ہے گھر والوں کو بھی، اور اگر گھر والے نہ بدلیں تو باہر والوں کو بھی۔ اللہ ہمیں حکمت سے، محبت سے، ثابت قدمی سے اندرون خانہ اور بیرون خانہ دعوت پہنچانے کا طریقہ اور حکمتیں سکھا دے۔ بیٹا ہمارے ساتھ سوار ہو جا، کافروں کے ساتھ نہ رہے۔ اس نے پلٹ کر جواب دیا، میں ابھی پہاڑ پر چڑھ جاتا ہوں جو مجھے پانی سے بچا لے گا۔ دیکھا بیٹا، بیٹے کے انکار حق کی وجہ کیا تھی؟ اس کا تکبر، اس کا تکبر، اس کی ضد اور ڈھٹائی، ہاں اس کا اپنے زور بازو کے اوپر گھمنڈ۔ اللہ پر توکل نہیں ہے، اللہ کے ساتھ تعارف ہی نہیں ہے، اپنے زور بازو پر توکل ہے، اپنی قوت طاقت پر انحصار ہے، اور تکبر بڑا ہے، میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا۔ انکار حق کی ایک بہت بڑی وجہ تکبر اور گھمنڈ اور غرور اور ضد۔ نو علیہ السلام نے فرمایا، اللہ سمل یوم من امر اللہ، آج کوئی نہیں بچا سکتا، بچانے والا کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ کو کہہ دیا تھا، فاطمہ انقذی نفسک من النار، تو اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لے، میں تیرے لیے کچھ نہیں کر سکتا، کوئی نہیں بچا سکتا، بچانے والا اللہ ہے، سوائے اس کے کہ اللہ ہی کسی پر رحم فرمائے۔ اتنے ایک میں ایک موج دونوں کے درمیان حائل ہو گئی اور وہ ڈوبنے والوں میں شامل ہو گیا۔ نبی کے ساتھ قرب، اتنا بڑا تعلق بھی غرق ہونے سے اور عذاب الہی سے بچا نہ سکا۔ لہا مقصبت والیہا مقتصبت، حکم ہوا، اے زمین اپنا سارا پانی نکل جا، اے آسمان تھم جا۔ پتہ چلا یہ سب کچھ ہے کس کے ہاتھ میں، آفات آتی کس کی مرضی سے ہیں، جب اللہ کہتا ہے جاری کر دے جاری ہو جاتی ہیں، جب اللہ کہتا ہے روک لے تو رک جاتی ہیں، جب اللہ کہتا ہے اگل دے تو اگل جاتی ہیں، جب اللہ کہتا ہے نگل لے تو نگل جاتی ہیں۔ آفات دنیا پر جتنی آتی ہیں وہ اللہ کے حکم سے عذاب الہی اور قہر الہی کی علامت ہے۔ حکم ہوا ہے زمین اپنی سارا پانی نکل جا اور آسمان رک جا، چنانچہ زمین میں پانی بیٹھ گیا، فیصلہ چکا دیا گیا، کشتی جودی پر ٹک گئی، اور کہہ دیا گیا دور ہوئی ظالم قوم۔ نوح علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، کہا اے رب میرا بیٹا تو میرے گھر والوں میں سے ہے، آنکھوں کے سامنے بیٹا ڈوب گیا، دکھ تو تھا، غم تو تھا، یہ فطری جذبات ہے نا اللہ، یہ تو میرا گھر والا تھا۔ اللہ نے کیا کہا، اور تیرا وعدہ سچا ہے، تو سب حاکموں سے بڑا حاکم ہے۔ انبیاء کا طریقہ، دائیوں کا طریقہ اپنا تعارف نہیں، دنیا کے حاکموں کا تعارف نہیں، دنیا کے سب سے بڑے حاکم کا تعارف، یہ ہے ایک دین کی دعوت دینے والے کا طریقہ۔ جواب میں ارشاد ہوا، اے نوح وہ تیرے گھر والوں میں سے نہیں ہے، وہ تو ایک بگڑا ہوا کام ہے، لہٰذا تو اس کی بات میں مجھ سے درخواست نہ کر جس کی حقیقت تو نہیں جانتا۔ میں تجھے نصیحت کرتا ہوں، اپنے آپ کو جاہلوں کی طرح نہ۔ اللہ، حضرت نوح علیہ السلام نے درخواست کی کہ اللہ وہ تو میرا بیٹا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نہیں، وہ تیرا بیٹا ہی نہیں ہے، تیرے گھر والوں میں سے نہیں ہے، جو ایمان نہیں لاتا، جس کا عقیدہ درست نہیں، جس کا ایمان درست نہیں، جس کا دین درست نہیں، اس کا تیرے سے کوئی تعلق، کوئی معاملہ نہیں، اس کے ساتھ تیری ولایت نہیں۔ ساتھ ہی اللہ نے کہا کہ تو جاہلوں میں سے نہ بن،
نبیوں کا طریقہ کیا ہے؟ سمینا و اطعنا. ادھر حکم آتا تھا، ادھر تنبیہ ہوتی تھی، ادھر جھڑکا جاتا تھا، ادھر اصلاح کا عمل. نوح علیہ السلام نے فوراً عرض کیا، ربی انی اعوذ بک ان اسالک ما لیس لی بہ علم الا تغفر لی وترحمنی اکم من الخاسرین. اے میرے رب، میں تیری پناہ مانگتا ہوں کہ تجھ سے وہ چیز مانگوں جس کا مجھے علم نہیں، اگر تو نے مجھے معاف نہیں کیا اور تو نے رحم نہیں فرمایا تو میں برباد ہو جاؤں گا. حکم ہوا، اے نو اتر جا. کہاں اترے تھے؟ بستی جو ہے اس پر اترے تھے، اور اس کا نام کیا رکھا تھا؟ سوکے سمانین، کیونکہ اس میں 80 گھرانے آباد تھے. تو اتر جا، ہماری طرف سے سلامتی اور برکتیں ہیں تجھ پر. اور کتنی برکتیں ہوئی تھیں کہ یہ بستی یہاں پر آباد ہوئی تھی، اور یہاں پر ہی حضرت نوح علیہ السلام کے اگلے 3 بیٹوں یافس، حام اور سام سے اگلی نسلیں چلی تھیں. اور پھر یہیں پر حضرت نوح علیہ السلام نے اگلے 300 سال تبلیغ کی تھی اور نفاذ اسلام کی بہار دکھائی. سلامتی اور برکتیں ہو تجھ پر اور ان گروہوں پر جو تیرے ساتھ ہیں، اور جو کچھ گروہ ایسے بھی ہیں جن کو ہم مدت سامان زندگی بخش دیں گے، پھر انہیں ہماری طرف دردناک عذاب پہنچے گا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم تمہاری طرف وحی کر رہے ہیں، اس سے پہلے نہ تم ان کو جانتے تھے اور نہ تمہاری قوم. بس صبر کرو، انجام یقیناً متقیوں ہی کے حق میں ہے. اللہم آتی نفسی تقواہا، اللہم انی اسألک الہدیٰ والتقیٰ والعفاف والغنا یا ارحم الراحمین. اللہ سبحانہ تعالی ہم پر کرم فرما. یا ارحم الراحمین، انبیاء کے قصے پڑھتے ہیں، قوموں کے قصے پڑھتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں کثرت سے استغفار اور توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. اللہ سبحانہ تعالی آج کے معاشرے کے حالات میں ہے، ہمیں دین کی دعوت کا ذوق اور شوق عطا فرما. اللہ ہمیں دین کا علم عطا فرما. اللہ ہمیں عالم دین، اللہ ہمیں حامل دین، اور اللہ سب سے بڑھ کے ہمیں عامل دین بنا. اللہ محبت سے، خلوص سے، خیر خواہی سے، دل کی گہرائیوں سے، اخلاص سے دعوت دینے کی توفیق عطا فرما. اللہ حکمتوں سے لوگوں تک دین پہنچانے والا خوش نصیب بنا. اللہ ہمیں دین کا ایک اتنا سا مجاہد بنا دے. اللہ ہمیں دین کا اتنا سا کارکن بنا کے ہمیں اس کام کے لیے قبول فرما لے. اللہ ہماری کوششوں میں برکتیں عطا فرما. اللہ اپنی رحمتوں سے ڈھانپ کے اللہ سبحانہ تعالی ہمیں استقامت اور ثابت قدمی سے دین کی دعوت کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمارے زبان کے گرہ کھول کے ہماری زبانوں کی دعوت میں تاثیر عطا فرما. اللہ جو کوششیں کرتے ہیں ان کو قبول فرما، اور اللہ انہی کوششوں کے بدلے ہمیں اپنی رضا کے پروانے عطا فرما. ربنا ثبت اقدامنا، ربنا ثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الكافرین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنک رحمة انک انت الوهاب. آمین ثم آمین.